इमरान सीरीज खतरनाक स्कीम। रास्ते में उन्हें कई सिपाही नजर आए। उनमें से बाज के पास राइफलें थीं। ये सब राजेशियाई थे, मगर उनमें से किसी ने भी 3 तबाहाल मजदूरों पर तवज्जो न दी। ये 3 तबाहाल बल्तिस्तानी मजदूर इमरान, सफदर और खान थे। उनके जिस्मों पर फटे हुए कपड़े थे, बाल बेतहाशा बड़े हुए थे। ये सब मेकअप का कमाल था। तीनों मेकअप में थे। उनके लिबास और शक्ल सूरत से बल्गारनवी बाशिंदों की जरा भी झलक महसूस नहीं होती थी। वो 100% बल्तिस्तानी मालूम होते थे। एशिया में उनका दाखिला बल्तिस्तानी सरहद की जानिब से हुआ। यहाँ किसी किस्म की पाबंदी नहीं थी। बल्गारनिया से बल्तिस्तानी पहाड़ियों तक नाजायज तौर पर सफर किया गया। उसके बाद उन लोगों ने बल्तिस्तानियों जैसी वज़ाकता बना ली और अब राजेशिया की हदूद में दाखिल हो रहे थे। दाएं तरफ दूर दूर तक फौजी बैरिकेड नजर आईं। शायद यहाँ आर्जी तौर पर फौजी छावनी कायम की गई हो। वादी गुलपोश में आजकल झड़पें जोर शोर से जारी थी। यह इलाका वादी गुलपोश के शुमाल में वाक़ था। राजेशिया बदस्तूर अपनी तकरीबी कार्रवाइयों पर तुला हुआ था। सामने दूर नजदीक छोटी बड़ी पहाड़ियां सर उठाए खड़ी थीं। वादियों और गारों का शुमार ही नहीं था। यहाँ लातादाद गार वाक़ थे। बाएं जानिब नशेब में कहीं कहीं मकानात बने हुए थे, जिनकी चिमनियों से धुआं निकलता हुआ नजर आता था। इमरान रुक गया। अब वो गहरी नजरों से अतराफ का जायजा ले रहा था। हमें उस तरफ चलना चाहिए, इमरान हाथ का इशारा करता हुआ बोला। किसी तरफ भी चलो, हमारे राहबर तुम हो। खान तवील सांस लेकर रह गया। हम लोग पहली बार इस तरफ आए हैं। ये रास्ता साफ मिलेगा, इमरान ने बताया। मेरी मालूमात के तहत इस जानब फौजी चौकियां नहीं हैं। वो लोग चल पड़े। सफदर ज्यादातर खामोश रहा था। आज मेरा यार कुछ उदास सा नजर आता है। खान ने सफदर की जानिब इशारा किया। खुदा खैर करे, पता नहीं 5 साला मंसूबा बना रहा है या 10 साला। सफदर ने उसे देखा, फिर तंजिया लहजे में कहने लगा, मैं लोटा लेकर दफ्तर नहीं जाता, समझे बेटा। इमरान के लिए लोटे वाली बात बड़ी दिलचस्प थी। उसने चलते चलते पूछा, क्या मामला है भाई, मुझे तो बताओ। खान का मुंह बन गया। वो दूसरी तरफ देखने लगा और सफदर इमरान को बता रहा था। कमाल है, तुम्हें नहीं पता, ये तो बड़ा मशहूर वाकया है। दरअसल इस बेचारे की भी कोई गलती नहीं है। हुआ यूं था, 1 माह पहले मैं इसके घर गया। खान की बड़ी बहन आई हुई थी। मैंने मालूम किया कि ये हजरत कहाँ गए हैं। उनकी बहन के बच्चे ने जवाब दिया, मामू जान लोटा लेकर दफ्तर गए हैं। मुझे हैरत हुई। फिर बाद में पता चला कि ये हजरत किसी का लोटा मांग लाए थे। उसको जरूरत पड़ गई दफ्तर जाते हुए कि लोटा भी साथ लेता गया। बच्चे ने सच कहा था कि मामू जान लोटा लेकर दफ्तर गए हैं। इमरान हंस पड़ा। सफदर ने भी उसका साथ दिया। भाई बहुत खूब, काफी दिलचस्प वाकया है, इमरान हंसता हुआ बोला। जवाब में खान का मुंह बन गया। सफदर ने ज्यादा न छेड़ा, वरना मुमकिन था कि वो उसी वक्त भड़क उठता। इमरान भी खामोश हो गया। सड़क से हटकर अब वो लोग एक पगडंडी पर हो लिए। पगडंडी का इख्तिताम एक बड़े गार के धाने पर हुआ। इमरान रुक गया। उसने वक्त देखा, रात के 8 बजने वाले थे। उसने उन दोनों को मुखातिब किया। मेरा ख्याल है तुम लोग काफी थकन महसूस कर रहे हो, अब आराम कर लिया जाए। दिल की बात कह दी, खान जल्दी से बोला। हम लोग मतवातर 12 घंटे चलते रहे हैं। ये गार काफी बड़ा और कुशादा था। उन लोगों ने अपने थैले उतार कर जमीन पर रखे। थैलों की हालत खस्ता थी। उनके अंदर खुश्क ग़िज़ा के डब्बे थे, सिगरेट और सैंडविचेस थे। ऊपर से थैले को देखकर पता चलता था कि इसमें बेकार सी चीजें नहीं होगी। दूसरा, उनका हुलिया भी अजीब था। लिबास जगह जगह से फटा हुआ था। तबाहाल मजदूर मालूम होते थे और शायद यही वजह थी कि उनसे पूछगिछ भी ना की गई थी। इमरान ने थैले से दूरबीन निकाली और चारों तरफ देखने लगा। उसने देखा कि आसपास इलाका राजेशियाई फौजों से पिटा पड़ा है। चौकियों की रोशनियां वाज़ेह तौर पर नजर आईं। पहाड़ियों में फौजी बूटों की आवाजें भी सुनाई दी, जिनको इमरान के अलावा सफदर और खान ने भी सुना था। खतरा, सदीकी बड़बड़ाया। नहीं यार, तुम पेट भर लो, वो लोग इस तरफ नहीं आएंगे, इमरान ने कहा। ये तुम कैसे कह सकते हो? जवाब में इमरान मुस्कुरा दिया। उसकी मुस्कुराहट बड़ी मानीखेज थी। चंद साथ बाद वो बोला, राजेशियाई इतने बेवकूफ नहीं जितना तुम समझते हो। हमें उस वक्त से चेक किया जाता रहा है जब हम बल्तिस्तानी हदूद पार करके राजेशियाई इलाके में दाखिल हुए थे। अरे नहीं, उन दोनों के अंदाज में हैरत थी। मैं गलत नहीं कह रहा, इमरान ने दूरबीन नजरों से हटाकर थैले में रखी। फिर सिगरेट जलाता हुआ बोला, क्या ख्याल है, अगर रात यहीं बसर की जाए? तुम्हारी मर्जी। मेरा बदन सख्त दर्द कर रहा है। खान अंगड़ाई लेने लगा। मेरी मर्जी दरियाफ्त ना करो, मैं अब भी सफर करने के काबिल हूँ, इमरान ने कहा और अपने थर्मोस से कॉफी निकालकर पीने लगा। 2-4 सैंडविचेस भी उसने जबरदस्ती हलक से उतार लिए। फिर थर्मोस को दोबारा थैले में रखकर उसने कॉफी दोबारा निकाली और उसकी चुस्कियां लेते हुए वो खान की जानिब मुतवज्जा हुआ। खान उससे दरियाफ्त कर रहा था, इमरान हम किस मिशन पर लटके हैं, कुछ तो बताओ। बता दूंगा, जरा सिगरेट पी लेने दो, इतना कहकर वो तारीकी में घूरने लगा। रात तारीक और स्याह थी। इस तारीकी में पहाड़ियों के वजूद कुछ अजीब से महसूस हुए। इमरान कुछ देर तक पहाड़ियों में घूरता रहा। उसके बाद सेहन में राह का तयन करने लगा। उसका ख्याल था कि वो दिन निकलने से पहले राजेशिया की किसी बस्ती में दाखिल हो जाए। इससे बेहतर और कोई सूरत नहीं थी।
काफी देर तक इमरान इसी बात पर गौर करता रहा कि उसे किस वक्त रवाना होना चाहिए। थोड़ा बहुत खाने पीने के बाद सफदर और खान उसके करीब चले आए। क्या सोच रहे हो? सफदर ने इमरान को मुखातिब किया। सोच रहा हूं कि अब मुझे चाय की ट्रे लेकर दफ्तर जाना पड़ेगा। इमरान मुस्कुराया। तुम्हारा क्या ख्याल है? और जवाबन सफदर हल्के कहकहे के साथ हंस पड़ा। इसके अलावा वो और क्या कर सकता था? खामोश फिजा में उसकी आवाज दूर दूर तक फैलती चली गई। उसके बाद वो कदरे रुक कर इमरान से पूछने लगा, मैं इस सफर की नौयत जानना चाहता हूँ। बहुत बेचैन हो? इमरान मुस्कुरा कर उसे देखने लगा। जाहिर है इस कदर अजीबोगरीब सफर की नौयत कोई ना जानेगा। उसकी बात सुनकर इमरान ने जरा तवक्कुफ किया और कहने लगा, इस बार हमारे मिशन की नौयत कुछ अजीब सी है। यानी? बताता हूँ, जरा सब्र करो। इमरान ने तवील सांस ली और चारों तरफ निगाहें दौड़ाता हुआ कहने लगा, हमारा काम एक शख्स को अगवा करना है और उसे सिर्फ 15 दिन तक रूपोश रखना पड़ेगा। वो आदमी किसी माकूल हैसियत का मालिक नहीं, राजेशिया का बहुत बड़ा आदमी है। रिचर्ड फेले उसका पूरा नाम है और वो राजेशिया के दारुल खलाफा में रहता है। उसे 15 दिन के अगवा के बाद दोबारा छोड़ दिया जाएगा। दोबारा छोड़ दिया जाएगा? सफदर और खान ने हैरत से कहा, बिल्कुल, उसके बाद हमारा काम खत्म समझो। अजीब मिशन पर आए हैं। सफदर बड़बड़ाया और फिर पूछने लगा, इस अगवा का मतलब? इस चीज का मुझे भी इल्म नहीं। इमरान ने लाइल्मी का इजहार किया। दूसरे ही लम्हे उसकी छठी हिस्स ने खतरे का ऐलान किया। वो अपनी जगह से उछला। उसने सफदर और खान को भी धक्का दिया। दोनों दूसरी जानिब गिरे। उसी वक्त जहां वो बैठे थे एक बम आकर फटा। जमीन में लाजमी तौर पर गड्ढा पड़ गया होगा। धमाका बड़ा जोरदार था। देखते ही देखते वहां धुआं उठता नजर आया। इमरान ने खुद को बचाने की पूरी कोशिश की थी, लेकिन जहन में खान और सफदर का ख्याल भी था। धमाका कुछ इस कदर सख्त था कि उसके जहन पर बुरा असर पड़ा। उसने संभलने की कोशिश की, लेकिन अंधेरे में ढलवान को ना देख सका। गहराई की जानिब उसका जिस्म लुढ़क गया। उसने ऐसा महसूस किया जैसे ये उसकी जिंदगी का आखिरी दिन हो। उसने संभलने की कोशिश की, लेकिन नशेब में गिरता ही चला गया। राजेशियाई हुकूमत के वजारत खारजा के सेक्रेटरी इस वक्त बड़ा बेचैन था। किसी जख्मी भेड़िए की तरह फर्श को रोंदता रहा। उसकी एक आंख शोले बरसा रही थी। चेहरा सुर्ख होकर रह गया। दोनों हाथों की मुट्ठियां भींच गई। दोनों जबड़े उभरने लगे। उसके टहलने के अंदाज में तेजी आ गई। बड़ी बेचैनी के आलम में टहल रहा था। आखिरकार फोन की घंटी बजी। वो तीर की तरह फोन की तरफ आया। यस चीफ, वो भेड़िए की तरह गुर्राया। 667 सर। इतनी देर मैं इंतजार नहीं कर सकता। भैया चशम चीफ ऑफिसर गुर्राया। जल्दी बताओ, उनका क्या हशर हुआ? क्या वो चीथड़ों में तब्दील हो गए? जी हाँ जनाब, हमने उनको खत्म कर दिया। मुझे यूं यकीन नहीं आएगा, वो तेज लहजे में गुर्राया। उनकी बोटियां लाओ। इमरान के जिस्म का कोई हिस्सा बतौर सबूत पेश करो। मुझे उस वक्त तक यकीन नहीं आ सकता जब तक उसे मुर्दा ना देख लूं। फौरन मेरे पास सबूत लेकर आओ। उन तीनों की मौत का पुख्ता सबूत। सर, लाशें नहीं मिली, दूसरी तरफ से बोलने वाला हकलाया। 664। वो सांप की तरफ फुनकारा। 10 मिनट के अंदर अंदर मेरे सामने हाजिर हो जाओ। बेहतर सर। चीफ ने रिसीवर क्रेडल इस जोर से पटखा के कमरे में आवाज गूंजी। चेहरा दरिंदगी का आंसर बनकर रह गया। इमरान, इमरान, वो हिज़यानी अंदाज में बड़बड़ाया। एक आदमी ने राजेशिया को पै दर पै शिकस्तें दी। मैं कुछ ना कर सका। तेरी मौत इस मर्तबा यहाँ लाई है तुझे, मैं जिंदा नहीं जाने दूंगा। फिर उसने फोन पर किसी के नंबर डायल किए। दूसरी तरफ से कॉल फौरन रिसीव की गई। सिक्योरिटी गार्ड। चीफ इज हियर। यस चीफ, मेजर कमांड अटेंडिंग यू। कैप्टन इमरान राजेशियाई हदूद में किस तरह दाखिल हुआ है? वो माउथ पीस में बोला। लहजे में सुकून और ठहराव शामिल था। तमाम जगहों पर निगरानी सख्त कर दो। चेकिंग की कड़ी पाबंदी की जाए। अगर वो इस बार निकल गया तो एक एक को शूट कर दूंगा। समझे? वेरी वेल चीफ। हर एक घंटे में रिपोर्ट देते रहोगे, ख्याल रहे। उसने रिसीवर रख दिया और इमरान के बारे में गौर करने लगा, जिसने राजेशिया का बेड़ा गर्क कर डाला था। ये उसका सबसे बड़ा चैलेंज था, जिसका जवाब राजेशिया की हुकूमत अभी तक न दे सकी थी। एक इंसान ने पूरे राजेशिया को नाको चने चबवा दिए थे। वो वाकयात पर गौर करता रहा और सोचता रहा। जबड़ों का उभार अब मजीद बढ़ गया था। कुछ देर बाद मास्टर फोन पर उसने अपने सेक्रेटरी की आवाज सुनी। 667 बॉस, अंदर भेज दो। वो अजीब से अंदाज में बोला। चंद साथ बाद दरवाजा खुला और एक फौजी किस्म का आदमी अंदर दाखिल हुआ। उसने सलूट किया। सलूट के जवाब में चीफ ने अपनी एक आंख को हरकत दी और उससे पूछने लगा, तुमको मैंने क्या काम सौंपा था? इमरान और उसके दोनों साथियों की मौत, और तुम उसमें नाकाम हो गए, क्यों? नहीं, कमरे में फायर की आवाज हुई। यकचशम चीफ ने उसे गोली मार दी थी जो ऐन दिल के मुकाम पर पड़ी थी। आने वाला फौजी कराहा और सीने पर हाथ रखे हुए वहीं ढेर हो गया। उसका मुर्दा जिस्म फर्श पर साकित और सामित पड़ा रहा। चीफ ने हकारत आमेज अंदाज से उसे ठोकर मारी और कमरे से बाहर निकल गया।
اس کی چال میں وحشیانہ پن تھا۔ قسمت ہی کچھ یاور تھی یا پھر اس کے ذہن نے موت کے منہ میں جانے سے بچا لیا، ورنہ عمران کے زندہ بچنے کی کوئی امید نہیں تھی۔ اسے احساس ہو چکا تھا کہ وہ کسی گہری کھائی میں گر رہا تھا۔ اس حالت میں ہوش و حواس کو قابو میں رکھنا کسی معمولی دل و گردے والے انسان کا کام نہیں تھا۔ یہ صرف عمران تھا جو اس صورتحال میں ذہنی طور پر مفلوج نہ ہو سکا تھا، اور آخر کار اس کی کوشش کامیاب ہو گئی۔ گرتے گرتے کسی درخت کی مضبوط شاخ اس کے ہاتھ میں آ گئی اور عمران نے دونوں ہاتھ استعمال کیے اور درخت کی شاخ سے جونک کی طرح چمٹ گیا۔ زبردست جھٹکا ضرور محسوس ہوا، مگر پھر بھی اس نے خود کو سنبھال لیا۔ اگر شاخ چھوٹ جاتی تو پھر نہ جانے وہ کتنی گہرائی میں جا کر گرتا۔ اس کے تصور سے ہی ایک بار پھر عمران کا جسم پسینے سے شرابور ہو کر رہ گیا۔ اپنا وزن سنبھالنے کی کوشش میں اس نے شاخ کو واحد ذریعہ محسوس کیا، لہٰذا اس سے لپٹ سا گیا۔ بلا شبہ اسے قدرت نے ایک نئی زندگی دی تھی۔ اگر درخت کی یہ شاخ اس کے ہاتھ نہ آتی تو اس کا کیا حشر ہوتا، اس پر عمران نہ سوچ سکا۔ سوچنا فضول ہی تھا، اس نے خود کو سنبھالنے کی کوشش کرنا زیادہ بہتر تصور کیا۔ سب سے پہلے وہ یہ یقین کر لینا چاہتا تھا کہ آیا یہ شاخ کسی مضبوط درخت کی تھی یا کسی کمزور درخت کی۔ اس جگہ درخت کا ہونا قدرت کا ایک اعلیٰ ترین ثبوت تھا۔ خود کو شاخ پر لانے کے بعد عمران کو یقین سا ہو گیا۔ درخت کافی مضبوط اور گھنا تھا۔ ابھی وہ یہ سوچ بھی نہ پایا تھا کہ اسے کیا کرنا چاہیے کہ کسی سانپ کی پھنکار نے اسے چونکا دیا۔ پھنکار دور کی نہیں تھی۔ اپنی حالت کو قابو میں رکھتے ہوئے اس نے بچاؤ ضروری سمجھا۔ سانپ درخت پر ہی ہو سکتا تھا۔ درخت کے گھناؤنے وجود نے اس بات کا ثبوت مہیا کیا۔ اندھیرے میں کسی چیز کا محسوس کر لینا آسان تو نہیں تھا، اور پھر جس پوزیشن میں اس وقت وہ تھا، اس پوزیشن میں معمولی دل گردے کا آدمی کچھ کرنا تو درکنار سوچ بھی نہ سکتا تھا۔ پوری قوت یکجا کرتے ہوئے عمران کی تمام قوتیں بیدار ہو گئی۔ اوپر سے کئی آوازیں آ رہی تھیں، ان سے ظاہر ہوتا تھا راجیشیائی فوج کے سپاہی اوپر موجود تھے۔ صفدر خان کا کیا ہوا؟ یہ سوال تیزی سے عمران کے ذہن میں گونجا۔ ظاہر ہے وہ لوگ کیسے بچ سکتے تھے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ دستی بم نے انہیں سکون تو نہیں دیا ہوگا۔ پھنکار پھر سنائی دی، لیکن اس بار آواز دور کی تھی۔ عمران نے خدا کا شکر ادا کیا، ورنہ وہ تشویش میں مبتلا ہو گیا تھا۔ کچھ دیر بعد اس کی حالت سنبھل گئی۔ اب وہ اندھیرے میں دیکھ سکتا تھا۔ اس نے سب سے پہلے درخت کا تفصیلی جائزہ لیا۔ یہ درخت کافی گھنا اور پہاڑی کے نچلے سپاٹ حصے میں تھا۔ عمران زیر لب مسکرا دیا۔ خطرات میں گھر کر مسکرانا اس کی عادت تھی۔ اسے سکون محسوس ہوتا تھا۔ درخت کافی گھنا اور دور تک پھیلا ہوا تھا۔ اوپر دیکھنے سے معلوم ہوا وہ کافی گہرائی میں تھا۔ نیچے اس کی تاریکی کے علاوہ اور کچھ نظر نہ آیا۔ شاخ کافی موٹی اور مضبوط تھی۔ عمران اس پر بیٹھ کر جیبوں کو ٹٹولنے لگا۔ ابھی وہ تلاشی بھی نہ لے پایا تھا کہ درخت پر تیز قسم کی روشنی پڑی۔ اگر عمران آڑ میں نہ ہوتا تو اس کا دیکھ لیا جانا ناممکن نہیں۔ تیز قسم کی سرچ لائٹ میں پورا حصہ نہا گیا۔ عمران نے حتی الامکان کوشش کی کہ روشنی میں نہ آ سکے۔ اس میں وہ کامیاب بھی رہا، البتہ جب اس نے روشنی میں نیچے دیکھا تو کام کر رہ گیا۔ ایک طرح سے لرزہ سا طاری ہو گیا۔ کافی گہرائی میں اس نے دلدل دیکھی جو کسی بھٹی کی طرح سے پک رہی تھی۔ سرچ لائٹ کی روشنی میں بھاپ واضح طور پر نظر آئی۔ کافی دیر تک وہ لوگ ایک ایک حصے کا جائزہ لیتے رہے۔ درخت کا اچھی طرح سے جائزہ لیا گیا، مگر عمران روشنی کی زد میں آنے سے محفوظ ہی رہا۔ سرچ لائٹ کا ہیولا 15-20 منٹ تک چاروں طرف چکراتا رہا۔ اس کے بعد وہاں پھر تاریکی چھا گئی۔ اوپر باتیں کرنے کی آوازیں سنائی دیں جن کو عمران نہ سمجھ سکا۔ فاصلہ زیادہ تھا۔ عمران کا خیال تھا وہ تقریباً 60-70 فٹ نیچے تھا۔ اب یہاں سے اوپر جانے کا سوال پیدا ہو، یہ کوئی آسان کام نہ تھا، اور صبح ہونے سے قبل اس کا یہاں سے نکل جانا ہر حالت میں ضروری تھا، اور یہ ایک ناممکن سی بات تھی۔ ایسا کوئی ذریعہ بھی نہیں تھا جس کو استعمال کیا جا سکتا۔ زندگی میں پہلی بار عمران نے محسوس کیا وہ سخت مشکلات میں گھر چکا ہے۔ البتہ مایوس نہیں ہوا۔ وہ ان لوگوں میں سے ایک تھا جو اپنی آخری سانس تک جدوجہد کرنے کے عادی تھے۔ عمران کسی تھک جانے والے انسان کا نام نہیں تھا، ایک مضبوط اور لازوال قوت مدافعت کے مالک انسان کا نام تھا۔ اس نے اپنی جگہ سے حرکت کی۔ دوسرے ہی لمحے وہ چونک پڑا۔ اس نے جو ہی حرکت کی وہ فضا میں ہلا۔ شاخ انتہائی لچکدار تھی، کسی اسپرنگ کی طرح ہلتی رہی۔ تیر کی طرح ذہن میں ایک سوال گونجا، لیکن ابھی وہ اس پر کچھ سوچنے جا رہا تھا کہ فضا میں ہیلی کاپٹر کے انجن کی آواز آئی۔ اوہ، تو کیا مجھے تلاش کریں گے؟ عمران بڑبڑایا۔ ذرا ہی دیر بعد اس بات کی تصدیق بھی ہو گئی۔ ہیلی کاپٹر سر پر منڈلاتا رہا، پھر اس پر سے سرچ لائٹ روشن ہو کر پچھلے حصے پر پڑی۔ دلدلی حصہ ایک بار پھر روشن ہو گیا۔ عمران اس سے پہلے آگے کھسک آیا تھا۔ اس نے اس وقت خود کو درخت کے گھنے حصے میں پوشیدہ کر لیا۔ ہیلی کاپٹر اب رفتہ رفتہ نیچے آ رہا تھا۔
खाई इतनी चौड़ी थी कि उसमें 3-4 हेलीकॉप्टर बैक वक्त आ सकते थे। इंजन की आवाज से सन्नाटे का रब्त टूट गया। सर्च लाइट अब गर्दिश करने लगी थी। उसकी तेज रोशनी खाई का एक एक हिस्सा रोशन कर रही थी। इमरान ने खुद को घने दरख्त में छुपा लिया। उसे तवक्को थी कि हेलीकॉप्टर वाले मुसल्लह होंगे। दूसरे उसे खतरा भी था। जिस वक्त वो आगे बढ़ा था, दरख्त की वो शाख जिस पर उसका वजन था हिलने के बाइस हरकत करने लगी। ये चीज हेलीकॉप्टर वालों के लिए सुराग लगाने का सबब बन सकती थी, लेकिन पता नहीं उन लोगों की निगाह पड़ी थी या नहीं, या फिर उन्होंने कोई अहमियत ना दी हो। इंजन की आवाज अब तेज होती चली गई। फिर जरा ही देर बाद वो दरख्त से बिल्कुल करीब आ गया। दूसरे ही लम्हे इमरान को एक और मुसीबत का सामना करना पड़ा। बस अचानक ही हेलीकॉप्टर से ब्रेन गन गोलियां उगलने लगी। गोलियां अंधाधुंध बरसाई जा रही थी। इमरान ने खुद को उनकी जद में आने से बचाने की पूरी कोशिश की, फिर भी एक गोली उसका दाहिना बाजू छूती हुई गुजर गई। इमरान शाख के मोटे हिस्से से चिमट गया। फिल वक्त यही एक सूरत थी जिससे बचाव किया जा सकता। गोलियां बराबर बरसाई जा रही थी। इमरान को महसूस हुआ जैसे दो आदमी ब्रेन गने चला रहे हों। उसने गोलियों की रफ्तार से इस बात का पता चला लिया और अंदाजा कतई दुरुस्त भी था। 2-3 मिनट बाद ब्रेन गनों से गोलियों का निकलना बिल्कुल बंद हो गया और अब वहां सिर्फ हेलीकॉप्टर के इंजन की आवाज आ रही थी। दरख्त पर सर्च लाइट डाली गई। पूरा दरख्त तेज रोशनी में नहा गया। इमरान शाख से चिमट कर रह गया था। उसने अपने जिस्म को कुछ इस अंदाज में सकोड़ लिया कि शाख पर उभरा हुआ वजूद महसूस ना हो सका। उस पर हल्की सी रोशनी पड़ी, लेकिन देखने वालों ने उसे नजरअंदाज कर दिया। सर्च लाइट की तेज रोशनी काफी देर तक दरख्त पर पड़ती रही। उन लोगों ने पूरी तरह अपना इत्मीनान कर लेना जरूरी समझा था। इमरान को यकीन था कि उन्हें अभी तक उसकी मौत का यकीन ना आया था। इस कदर तलाशी के मायने थे कि वजारत खारजा के सेक्रेटरी सर्विस का एक चशम चीफ ऑफिसर बजाते खुद इस मामले में दिलचस्पी ले रहा होगा। यह इम्कान और भी रोशन हो गया क्योंकि मौजूदा सिचुएशन उसके जहन की तख्लीक मालूम होती थी। इसके अलावा और कोई इतनी छानबीन ना करता। ऊपर से गुजरने वाला दलदल ही में गिरता। दरख्त पर गिरने के इम्कानात मुमकिन ना थे। वो शाख से चिपका रहा और सर्च लाइट उसकी तलाश में चकराती रही। बाजू में तकलीफ महसूस होने लगी। खाल फट गई। वो तो खुशकिस्मती थी कि गोली ओपरे हिस्से से सिर्फ रगड़ खाती हुई किसी तरफ निकल गई, वरना सूरत हाल अभी नाजुक होती। फिजा में सिर्फ हेलीकॉप्टर के इंजन की आवाज गूंजती रही। एक अजीब अंदाज की बाजगश्त थी। इमरान के जहन पर हथौड़े से बरसने लगे। वो सोचता रहा कि उसे क्या करना चाहिए। जहन भी माउफ होकर रह गया था। समझ में नहीं आ रहा था वो क्या करे। सिचुएशन ही कुछ ऐसी थी। अगर दरख्त घना ना होता तो उसका बच रहना तकरीबन नामुमकिन था। चंद मिनट बाद इमरान ने देखा हेलीकॉप्टर ऊपर उठ रहा था। कुछ लम्हों बाद वहां सन्नाटा छा गया। हेलीकॉप्टर कुछ देर तक फिजा में गरजते रहने के बाद वहां से जा चुका था। जेबी टार्च पता नहीं कहाँ रह गई थी। तवील सांस लेने के बाद इमरान के लबों पर मुस्कुराहट की लकीर खिंच गई और वे ये फैसला करने पर मजबूर हो गया कि राजेशियाई फौजियों को उसकी मौत का यकीन हो चुका था। दफतन उसका ख्याल घड़ी की तरफ गया। उसने वक्त देखा। रात का 1 बजने वाला था और इस वक्त जो सिचुएशन थी उसके तहत मामूली हिम्मत वाला इंसान कभी का दलदल की नजर हो चुका होता। 60-70 फुट की बुलंदी पर जाने का तसव्वुर तो कतई मुमकिन न था। ऐसा कोई जरिया भी ना था। आखिर जाया कैसे जाए। इमरान ने पहली बार अपनी जगह से जुम्बिश की। वो सांपों की फुनकार अब भी सुन रहा था, मगर खैरियत हुई कि उसकी तरफ कोई भी ना आया। वाकई कुदरत मेहरबान थी, इसमें शुबा नहीं था। अलबत्ता सफदर और खान का ख्याल बार बार आता रहा। एक जगह रुककर उसने दरख्त की शाख का बगौर जायजा लिया। अंधेरे में उसे बहुत कुछ नजर आ रहा था। ये शाख काफी लंबी थी। दरख्त किस चीज का था इमरान इसका अंदाजा ना कर सका। उसे शाख की हैरत अंगेज लचक पर ताज्जुब जरूर था। शाखें और वो भी किसी दरख्त की इस कदर लचकदार नहीं हुआ करती। यह ख्याल जहन के हर गोशे में बार बार गूंज रहा था। आखिर ये किस चीज का दरख्त है। इन अतराफ में जिस किस्म के दरख्तों की बहुतात थी, इमरान को उसके मुतालिक पूरी मालूमात हासिल थी, मगर इस दरख्त की लचकदार शाखें उसे उलझन में मुब्तला कर दिया। दरख्त का तना पहाड़ी के सपाट हिस्से से बिल्कुल बाहर निकला हुआ था और कई शाखें इधर उधर निकली नजर आ रही थी। उन शाखों की तादाद का अंदाजा जरा दुश्वार था। उसने गहरी नजरों से चारों तरफ का जायजा लिया और फिर ऊपर पहुंचने के मुतालिक सोचने लगा। 60-70 फुट नीचाई में रहकर बिला किसी सहारे के ऊपर जाना मुमकिन नहीं तो इंतहाई मुश्किल जरूर था। फिलहाल ऐसी कोई सूरत जहन में मौजूद नहीं थी। अचानक उसका तवाजुन बिगड़ा। अगर उसने शाख को पैरों की गिरफ्त में ना लिया होता तो इस मर्तबा यकीनन दलदल में गिर जाता। वो सर के बल शाख से लटका रहा और शाख हैरत अंगेज तौर पर लचकदार स्प्रिंग की तरह ऊपर नीचे हो रही थी। काफी मुश्किलों से इमरान अपना तवाजुन संभालने में कामयाब हुआ। आखिरकार उसके जहन में एक तरकीब आ ही गई। ये तरकीब कुछ देर कबल जहन में आई थी, मगर नामुमकिन समझकर इमरान
نظر انداز کر گیا۔ اب اس پر عمل کرنے کے علاوہ اور کوئی چارہ بھی نہیں تھا۔ وہ شاخ پر آیا اور پھر اس کے سرے کی جانب کھسکنے لگا۔ دونوں لڑکتے ہوئے نشیب میں چلے گئے۔ سنبھلنے کے باوجود انہیں کامیابی نہ ہو سکی۔ نہ جانے وہ کتنی دیر لڑکتے رہے۔ وہ تو خیریت ہوئی کہ سطح پتھریلی اور ناہموار نہ تھی، ورنہ صفدر اور خان کے جسم خراشوں اور زخموں کی آماج گاہ بن کر رہ جاتے۔ لڑکنے کے تصور میں وقت کا اور چوٹ کا احساس بلا کیسے رہتا، لہٰذا ایسی حالت ان کی ہوئی اذہان پر عجیب سا تاثر طاری تھا، جو اس حالت میں بھی برقرار رہا۔ بم کے دھماکے کے بعد انہوں نے ایک اور دھماکہ بھی سنا تھا، اور وہ دھماکے ہونے کے بعد صفدر واضح طور پر محسوس کر چکا تھا کہ وہ کسی زہریلی گیس کا بم تھا جو ذرا وقفے کے بعد پھٹا تھا۔ اتنا خیال ذہن پر حاوی رہا۔ اس کے بعد صرف اپنے بچاؤ کی کوششیں کرنے کا خیال باقی رہا۔ پھر کسی بڑے پتھر سے ٹکرا کر دونوں ہی رکے۔ خان اس سے ٹکرایا۔ صفدر کی دبی دبی کراہ فضا میں تحلیل ہو کر رہ گئی تھی۔ اسے تحلیل ہونا ہی کہا جا سکتا تھا، کیونکہ آواز دور دور تک نہیں سنی جا سکی تھی۔ پتھر سے ٹکرا جانے کی وجہ سے صدیقی کا داہنا شانہ درد کرنے لگا، پھر بھی اس نے بہت جلد اپنے حواس پر قابو پایا۔ خان سے بولا، خود کو سنبھالو، خطرہ بدستور موجود ہے۔ خان کو جیسے ہوش آ گیا، اس نے خود کو سنبھالا، پھر گردن گھما کر اندھیرے میں دیکھنے لگا۔ ہم کہاں ہیں؟ اس نے بڑبڑاہٹ کے ساتھ پوچھا۔ ایک چڑیا گھر میں۔ صفدر جھلا گیا، اور یہاں صرف ہم دونوں کے علاوہ یہ پتھر موجود ہے۔ یہ تمہاری عقل پر لٹھ برسائے گا، البتہ خراشیں دونوں کی آئیں، لیکن زیادہ مہلک اور خطرناک نہ تھی۔ صفدر نے پتھر سے ٹیک لگائی اور خان کو دیکھتا ہوا اوپر کی طرف متوجہ ہوا۔ یہ دونوں پگڈنڈی سے کافی نیچے تھے۔ اندھیرا ہونے کے باوجود اس نے اندازہ کر لیا کہ وہ کس قدر نشیب میں ہیں۔ 2-4 منٹ تک ان کا ذہن تیزی سے کام کرتا رہا۔ اس کے بعد کانوں میں کسی کی آواز آئی۔ جملہ راجیشیائی میں ادا کیا گیا تھا، یہاں کوئی بھی نہیں ہے۔ کہاں چلے گئے؟ ختم ہو گئے ہوں گے۔ دوسری آواز میں لاپرواہی کا سا انداز شامل تھا۔ تلاش کرو انہیں، اتنی آسانی سے نہیں مر سکیں گے۔ تیسری آواز میں بھاری پن تھا۔ دوسرے ہی لمحے صفدر کے ساتھ خان بھی پتھر کی اوٹ میں چلا گیا۔ پتھر کافی بڑا تھا، دونوں اس کی آڑ میں محفوظ رہے۔ اگر صفدر ایسا نہ کرتا تو اس کا دیکھ لیا جانا لازمی تھا۔ پھر اوپر سے سرچ لائٹ ڈالی گئی جو پتھر پر پڑی، وہ آڑ میں دب کے رہے۔ سرچ لائٹ کی تیز روشنی چاروں طرف نشیب میں چکراتی رہی۔ اس کے بعد آواز آئی، اس طرف تو کوئی نہیں، میرا خیال ہے ہم نے ان کے چیتھڑے اڑا دیے۔ چیف کو یقین نہیں، وہ ثبوت مانگتا ہے۔ 667 کا حشر دیکھ لیا نا؟ پھر اب کیا کیا جائے؟ ثبوت مہیا کرنا پڑے گا، ورنہ چیف ہم سب کو جہنم میں پہنچا دے گا۔ سرچ لائٹ کا ہیولا ختم ہو گیا۔ صفدر نے سرگوشی کی، خان کھسک لو یہاں سے، ورنہ بے موت مارے جائیں گے۔ کہاں چلیں گے؟ اس غار میں۔ صفدر ایک جانب اشارہ کرتا ہوا بولا، اس سے زیادہ محفوظ مقام اور کوئی نہیں۔ جلدی کھسکو یار۔ اب وہ لوگ رینگتے ہوئے دائیں سمت میں چلے۔ غار کا فاصلہ زیادہ نہ تھا۔ 2-3 منٹ بعد وہ غار کی دہانے پر تھے۔ ابھی صفدر کچھ سوچ ہی رہا تھا کہ اس کے کانوں میں بھاری آواز گونج کر رہ گئی۔ آواز اوپر سے آئی تھی۔ خان بھی سننے لگا۔ 01 کو کال کرو، اس کو ہیلی کاپٹر کے ذریعے تلاش کرنا ضروری ہے۔ کیا دلدل میں تلاش کرو گے؟ دوسری آواز میں حیرت تھی۔ ہاں بالکل، اس طرح تم صرف وقت برباد کرو گے۔ یہ ذمہ داری میری ہے، تم صرف ہدایت پر عمل کرو۔ اس سے آگے صفدر نہ سن سکا۔ وہ غار کے اندر رینگ گیا۔ یہ غار زیادہ بڑا نہ تھا، اندھیرے کے سبب وہ اندر کا جائزہ نہ لے سکا۔ کیا ٹارچ دوں؟ خان نے پوچھا۔ ٹارچ ہے؟ ہاں، اندر کی جیب میں پڑی رہ گئی تھی، مگر ریوالور نہ جانے کہاں رہ گیا۔ زیادہ اونچا نہ بولو، صفدر نے اسے ہدایت کی۔ وہ لوگ کتوں کی طرح بو سونگتے پھر رہے ہیں۔ ہاتھ بڑھا کر صفدر نے اس سے ٹارچ لے لی۔ یہ چھوٹی ٹارچ تھی۔ اس نے ٹارچ روشن کی۔ دوسرے ہی لمحے اگر خان نے اپنی حالت پر قابو نہ پا لیا ہوتا تو اس کی چیخ فضا میں گونج اٹھتی۔ البتہ صفدر اس کے مقابلے میں زیادہ باہمت اور باحوصلہ نکلا۔ وہ اس عجیب و غریب جانور کو روشنی کے دائرے میں لیے دیکھتا رہا جو ان سے 6-7 فٹ کے فاصلے پر تھا۔ اس کی بناوٹ اور بنائی خدا کی پناہ۔ خان کو یقین تھا کہ زندگی میں پہلی بار اس جانور کو دیکھ رہا تھا۔ یہاں سے نکلو، خان نے گھبراہٹ کے انداز میں کہا، ورنہ یہ ہڑپ کر جائے گا۔ چپ رہو یار، صفدر نے برا سا منہ بنایا۔ باہر نکلنے کی صورت میں اور بھی زیادہ بھیانک موت ملے گی۔ روشنی کا مخصوص دائرہ اس عجیب الخلقت جانور پر مرکوز رہا۔ صفدر بغور اس کا جائزہ لے رہا تھا۔ پتہ نہیں اسے آخر ایسی دلچسپی تھی، ورنہ اس جانور کو دیکھ کر زیادہ دیر تک بحواس رہنا مشکل تھا۔ غار میں اس کا وجود ہر جگہ موجود تھا۔ جسم لوہے کی کڑیوں کی شکل میں تھا۔ گہرے سیاہ رنگ کے دانے پڑے تھے۔ موٹائی کے لحاظ سے 3 ملی میٹر سے زائد نہ تھا، اور بناوٹ اس قدر خوفناک اور دہشت انگیز تھی کہ دیکھنے والا دہل کر رہ جاتا۔ یار خدا کے لیے ٹارچ بجھا دو، خان بڑبڑایا، ورنہ میری آنکھیں پتھرا جائیں گی۔ جب تک ٹارچ روشن رہے گی یہ مفلوج ہے۔
सफदर के लहजे में एतमाद था। टार्च के बुझते ही कि जानवर हम दोनों के वजूद को सिर्फ चंद मिनटों में चट कर जाएगा। इसके हजारों मुंह हैं, तुम नहीं गिन सकते। राजेशियाई बैक्टीरिया का तुमने नहीं सुना? ये वो जानवर है, इस मुल्क का ही नहीं दुनिया का सबसे मोहलक तरीन जानवर। ये सिर्फ रोशनी की जानिब नहीं आता। सफदर रुक गया। वो फिजा में हेलीकॉप्टर की आवाज सुन रहा था। ओह, हम लोगों की तलाश आला पैमाने पर शुरू हो गई, खान बड़बड़ाया। हालात यही बताते हैं, सफदर का जवाब था। अब क्या किया जाए, मैं इस जगह ज्यादा देर नहीं रुक सकता, खान बोला, वरना मैं पागल हो जाऊंगा। क्या पागल हुए हो? कुछ भी कहो, मैं जा रहा हूं। और खान बाहर की जानिब रेंगने लगा। सफदर ने उसे रोका भी नहीं। जब वो बाहर निकल गया तब सफदर को एहसास हुआ कि उसे तन्हा जाने देना सरासर हमाकत थी। सफदर ने टार्च को एक पत्थर पर रखा। रोशनी बदस्तूर उस जानवर पर पड़ रही थी। सफदर जानता था कि अगर जरा भी चूक हुई तो यह तवील और अरीज जानवर पल भर में गार्ड से बाहर आ जाएगा। इमरान ने उसे उस जानवर के मुतालिक एक मर्तबा जरूरी बातें बतलाई थी। उनमें रोशनी वाला मामला भी शामिल था। अब उसे इत्तफाक कहा जा सकता था या फिर खुशकिस्मती कि सफदर कतई गैर इरादी तौर पर ऐसा कर गया, वरना उन दोनों की हड्डियां तक न मिलती। ये जानवर इंसानी हड्डियों के अलावा बड़ी से बड़ी चीज को नेस्तो नाबूद कर डालता था। सफदर टार्च को दुरुस्त अंदाज में रखकर खुद भी रेंगता हुआ गार से बाहर आया। उससे कुछ फासले पर ही खान नजर आया। सफदर आहिस्ता से रेंगता उसके करीब आया और सरगोशियाना अंदाज में बोला, तुमने मौत को दावत दी है खान, वक्त बर्बाद ना करो, रेंगते रहो। खान का लहजा खुश्क था। कहाँ जाएंगे? सफदर ने सवाल किया। हम ऊपर के अलावा कहीं नहीं जा सकते। क्यों? चारों अतराफ में फौजी चौकियां हैं, सफदर बोला, और किसी समत जाना मौत को दावत देना होगा। वो लोग गाफिल तो ना होंगे? फिर ऊपर ही चलो, इस वक्त ऊपर जाना खतरे से खाली नहीं हो सकता। हेलीकॉप्टर की आवाज सुन रहे हो? और जवाब में सफदर ने उसे खामोश पाया। वो लोग फिर उसी पत्थर की आड़ में आ गए। चंद लम्हों तक दोनों खामोश रहे। फिर सफदर ने कहा, मेरा ख्याल है मैं ऊपर जाऊं, तुम यहाँ रुक कर मेरी वापसी का इंतजार करो। मैं भी साथ चलूंगा। बच्चों की सी बातें ना किया करो यार, सफदर जीच होकर बोला। तुम भी अजीब आदमी हो, कुछ भी कहो, मैं तन्हा नहीं जाने दूंगा। उसी लम्हे उन्होंने हेलीकॉप्टर को अपने सरों पर मंडलाते देखा। वो पत्थर की आड़ में हो गए। हेलीकॉप्टर चिंगारता हुआ किसी जानिब निकल गया था। ये देखकर सफदर ने एक तवील सांस लिया और बड़बड़ाया, आओ ऊपर चलें, जो कुछ होगा देख लिया जाएगा। क्यों? क्या अब खतरा नहीं रहा? बदस्तूर है, मगर मुझे कुछ करना पड़ेगा। सफदर का लहजा संजीदा था। इमरान के मुतालिक सोचना जरूरी है। उन लोगों की गुफ्तगू से साफ जाहिर हो गया है। दूसरी तरफ नशेब में दलदल है। आओ खान, मैं उस पर यकीन ना करूंगा कि इमरान अभी से हमारा साथ छोड़ देगा। हम उसे तलाश करेंगे। अभी इन लोगों ने कोई फैसला कुन बात नहीं की थी कि ऊपर से राजेशियाई फौज की आवाज आई। वो कह रहा था, चलो मुसीबत ही खत्म हो गई, वो मर गया, लेकिन हमें सुबह तक पहरा देना होगा। अब इसकी क्या जरूरत है? उसकी रूह कहीं भाग ना जाए, दूसरा फौजी हंसकर बोला। पहरा देना जरूरी है। उनकी बातों से अंदाजा होता है कि बकिया लोग जा चुके हैं। सफदर ने गार की तरफ देखा। टार्च की रोशनी यकसर नजर आई। साथ ही साथ इमरान के बारे में सुनकर दिमाग सुन्न होकर रह गया। क्या वो मर सकता था? उसकी वजह से गौर करना जरूरी था। जरा तवक्कुफ के बाद उन लोगों ने रेंगना शुरू कर दिया और दोनों इस अंदाज में रेंगते हुए ऊपर आने लगे। उनके रेंगने का अंदाज इंतहाई पुरसुकून था कि जरा भी आहट ना होने पाए। सफदर आगे था, खान उसके जरा पीछे होकर रेंग रहा था। दोनों चौकन्ने थे और किसी भी लम्हे पेश आने वाले हादसे का मुकाबला करने के लिए तैयार थे। खासकर सफदर का लहजा बड़ा ही मोहतात और चालाकी से भरपूर था। नजरें सामने की तरफ थीं। पगडंडी से कुछ दूर दोनों रुके। उन्हें 3 फौजी आदमी जो मुसल्लह थे और टहल रहे थे, उन दोनों के लिए शदीद खतरा था। अगर इन फौजियों को जरा भी शुबा हो जाता कि करीब ही वो मौजूद हैं, उन पर पड़ती। नतीजा जाहिर था। उस पर सफदर और खान ने बिल्कुल नहीं सोचा। वो जानते थे कि अगर खतरा देखकर कुछ गौर किया गया तो फिर उन्हें कुछ करने का मौका कभी ना आ सकेगा। सबसे ज्यादा बेहतर था कि इस वक्त कुछ किया जाता। सफदर ने वक्त देखा। रात के 12:30 बजे थे। कदीम डायल वॉच पूरी आबोताब से रोशन थी। सफदर उस पर फटे हुए कपड़े की आस्तीन डालते हुए आगे रेंग गया। उसने सबसे पहले यह चेक करना जरूरी समझा कि आया फौजियों की तादाद 3 थी या वो इससे ज्यादा थे। चेकिंग के बाद उनको यकीन हो गया उनकी तादाद सिर्फ 3 ही थी। इस वक्त यकजा ही थे। उनमें से किसी ने माचिस जलाई। वो सिगरेट जलाने लगा था कि सफदर ने खान को कुछ इशारा किया, जिसका मतलब था कि ये बेहतर है उन पर हमला कर दिया जाए। खान ने इस बात में गर्दन हिलाई। दूसरे लम्हे दोनों उकाबों की तरह उड़ते हुए उन पर गिरे। सफदर ने दोनों फौजियों को दबोच लिया और उन्हें दबोचे हुए जमीन पर गिरे। अगर उसने जरा भी सुस्त रफ्तारी से काम लिया होता तो खुद मरता। दूसरे लड़ाई भिड़ाई से पूरी तरह वाकफियत रखता, इसलिए वो अपना बचाव कर सका।
دونوں میں سے ایک نے بڑا شاندار داؤ لگایا تھا، لیکن یہ داؤ نہ چل سکا۔ صفدر خود کو بچا گیا اور اس فوجی کا داؤ خود اسی کے اوپر چلا گیا۔ صفدر کے لیے یہ موقع بڑا شاندار ثابت ہوا اور اس نے ان میں سے ایک کی رائفل چھین لی۔ پھر بلا کسی موقع کے فراہم کیے بغیر اس نے رائفل کا کندہ ایک کی کھوپڑی پر رسید کیا۔ اس کی آواز سناٹے میں گونجی۔ دوسرا فوجی خان سے بھیڑ گیا۔ خان پہلے تو لڑکھڑایا اور ڈھیر ہو گیا۔ مقابلہ پگڈنڈی کے برابر والی سڑک پر ہو رہا تھا، جو اس وقت سنسان تھی۔ خان نے چاروں طرف کا جائزہ لیا، لہٰذا اس نے بغیر کسی جھجک کے دوسرے فوجی کی گردن دبوچ لی اور اسے دباتا ہی چلا گیا۔ اس کا ختم کر دینا ہی بہتر تھا، ورنہ دوسری صورت میں وہ ان کے لیے نقصان دہ ثابت ہوتا۔ اس خیال کے تحت دباؤ اس کی گردن پر بڑھتا ہی چلا گیا۔ ذرا ہی دیر بعد اس کا جسم بے حس پڑنے لگا۔ خان سڑک سے اٹھ گیا۔ صفدر کو دیکھا، وہ تیسرے فوجی پر جھکا ہوا تھا۔ کیا کر رہے ہو؟ اس کی یونیفارم اتار رہا ہوں۔ بات خود صفدر کی بھی سمجھ میں آ گئی۔ اس نے بھی ایک فوجی کی وردی اتاری، اسے پہنتا ہوا قریب کھڑی جیپ کار کو دیکھنے لگا۔ راجیشیائی فوج کی وردی تھی۔ اتنی دیر میں خان ان تینوں کو ٹھکانے لگا آیا تھا۔ صفدر نے پوچھا، کیا کیا؟ تینوں کو دلدل میں پھینک آیا، اس نے اطمینان سے جواب دیا۔ جواب میں صفدر کچھ نہ بولا۔ وہ خان کو دیکھ رہا تھا، جو کچھ دیر پہلے کے خان میں فرق محسوس کر رہا تھا، لہٰذا انہوں نے چند قدموں کی آوازیں سنی جو قریب آتی جا رہی تھی۔ صفدر اور خان تیز رفتاری سے جیپ کار کی طرف بڑھ گئے۔ جو اطلاعات اس کو ملی انہیں سن کر وہ اور بھی چراغ پا ہو گیا۔ ایک آنکھ شعلہ برسانے لگی، چہرہ سرخ ہو کر رہ گیا۔ راجیشیائی حکومت کا چیف آفیسر، جو عیاری مکاری میں یکتائے روزگار تھا، اس اطلاع کو سن کر اور بھی جھلا گیا کہ ان تینوں افراد کی لاشیں تو درکنار، ذرا بھی ثبوت نہ ملا۔ یہ بات تو پختہ تھی اور ان کے دونوں ساتھی بلتستانیوں کے روپ میں راجیشیائی حدود کے اندر چلے آئے تھے۔ ان کا جو سامان ملا تھا اس سے پتہ چلا تھا کہ وہ تینوں بلگارنوی سیکرٹ ایجنٹ تھے۔ سامان اس وقت میز پر پڑا ہوا تھا، اس میں کھانے پینے کی چیزیں شامل تھیں اور چند کپڑے۔ یک چشم چیف آفیسر نے غور سے سامان کا جائزہ لیا، پھر ماسٹر فون پر کسی سے مخاطب ہوا۔ سارجنٹ گوتم کو بھیج دو۔ ویری ویل چیف۔ مودبانہ آواز سنائی دی، پھر سوئچ آف کر کے وہ دروازے کی طرف متوجہ ہو گیا۔ کچھ دیر بعد ایک باوردی سارجنٹ اندر آیا۔ اس نے آتے ہی سلوٹ کیا، پھر بولا، یس چیف، آپ نے بلایا تھا؟ ہاں گوتم۔ یک چشم چیف نے گراہٹ آمیز انداز میں کہا، بیٹھ جاؤ۔ آنے والا سراسیمگی کے عالم میں خالی کرسی کی طرف بڑھا اور بیٹھ گیا۔ وہ چیف آفیسر کی طرف دیکھ رہا تھا۔ کچھ دیر کمرے کی فضا پر بوجھل سناٹا چھایا رہا۔ اس کے بعد چیف نے کہا، سرحدی محافظوں نے تمہیں کیا رپورٹ دی تھی؟ تینوں میں سے کسی کی لاش نہیں مل سکی اور نہ ہی کوئی واضح ثبوت مل سکا۔ 01 کی رپورٹ؟ آنے والا باوردی سارجنٹ چند ساعت چپ رہا، اس کے بعد بولا، کھائی کا جائزہ لیا جا چکا ہے چیف، وہاں کوئی بھی زندہ نہیں رہ سکتا، نیچے دلدل ہے جس میں گرنے کے بعد کسی کا زندہ رہنا ممکن نہیں۔ 01 اچھی طرح سے جائزہ لے چکا ہے، اس نے مزید رپورٹ دی ہے کہ 70 فٹ کی گہرائی میں ایک درخت پایا گیا ہے۔ اس پر ان لوگوں نے برین گن سے گولیاں برسائیں، لیکن کوئی پتہ نہ نکلا۔ کہ درخت کافی گھنا اور گنجان تھا، اس کا بھی جائزہ لیا جا چکا ہے۔ گوتم، چیف نے مٹھیاں بھیجتے ہوئے کہا۔ 01 نے حماقت کی، اسے درخت کو ختم کر دینا چاہیے تھا۔ لیکن چیف، بکواس مت کرو۔ اس کی عجیب سی گراہٹ کمرے میں گونجی۔ وہ اتنی آسانی سے مرنے والوں میں سے نہیں۔ اس درخت پر پیٹرول ڈال کر آگ لگا دو، ختم کر دو اسے۔ ابھی اس کام کو کرو۔ تم لوگوں کی حماقتیں میرے کام بگاڑ دیتی ہیں۔ 01 کو میں سزا دیے بغیر نہ رہوں گا۔ بہت بہتر چیف، سارجنٹ گوتم برابر حق لاتا رہا۔ دوسری بات، چیف ہاتھ فضا میں لہراتا قدرے توقف کے بعد بولا، تم لوگوں کو اس بات کا اندازہ بھی نہ ہو سکا کہ ان لوگوں کو تلاش کر لیتے اور نہ ہی انہیں شناخت کر سکے۔ کوئی ثبوت نہیں تھا چیف۔ ثبوت؟ چیف بھیانک انداز میں مسکرایا، پھر سامان کی جانب اشارہ کرتے ہوئے بولا، اس سامان کو دیکھو اور کوشش کرو کہ کچھ سمجھ سکو۔ تم سب احمق ہونے کے ساتھ ساتھ بے وقوف بھی ہو۔ کیا کسی تباہل بلتستانی کے پاس اس قدر اعلیٰ اور قیمتی چیزیں ہو سکتی ہیں؟ تم نے اس پر بھی غور کیا؟ یہ تھرموس دیکھو، بلگارنوی فرم کے تیار کردہ ہے۔ کئی چیزیں سمگل ہو کر بلتستان آتی ہیں چیف، سارجنٹ گوتم نے درمیان میں کہا۔ چیف یک لخت چپ ہو گیا، اس کے انداز سے نرمی ظاہر ہوئی، پھر وہ بولا، گڈ گوتم، تم اسی لیے مجھ سے قریب ہو، ذہین بھی ہو اور بے باک بھی۔ تمہارا اندازہ ٹھیک ہے، کئی چیزیں سمگل ہوتی ہیں، مگر یہاں تم نے ایک پہلو نظر انداز کر دیا۔ اگر وہ خالص تباہل بلتستانی تھے تب انہیں پہاڑی راستے سے آنے کی کیا ضرورت تھی، جبکہ فوجیوں پر سے آنے میں کوئی پابندی بھی نہیں؟ اس پر میں نے غور نہیں کیا چیف۔ خیر گوتم، کوئی بات نہیں، میں تمہیں پسند کرتا ہوں۔ یک چشم چیف نے کہا، اس لیے تمہاری غلطیوں کو معاف کرتا رہا ہوں۔ تمہیں صرف ان لوگوں کی آمد کا مقصد معلوم کرنا ہے، اور یہ کام تم کرو گے
ان کی آمد کیا معنی رکھتی ہے اور اس خیال کو ذہن سے نکال دو کہ وہ مر گئے ہوں گے. ان کے زندہ رہنے کے امکانات بھی نہیں ہیں جناب. یہ تمہارا خیال ہے گوتم، میرا نہیں. چیف بولا. اب تم جا سکتے ہو. ویری ویل چیف. اس نے سلوٹ کیا اور دروازے کی طرف بڑھ گیا. اس کے جانے کے بعد یک چشم چیف آفیسر فون پر کسی کے نمبر ڈائل کرنے لگا. دوسری طرف سے جو باتیں بتائی گئی انہیں سن کر اس کا چہرہ سرخ ہو کر رہ گیا. وہ گرجا. انہیں تلاش کرو، ہر قیمت پر تلاش کرو، ورنہ تم سب کو نیست و نابود کر دوں گا. وہ گراتا رہا، گرجتا رہا، برستا رہا. کسی بندر کے سے انداز میں لٹکتے ہوئے عمران نے زندگی کو آخری بار داؤ پر لگانے کا فیصلہ کر لیا. ذہن کے کسی گوشے میں مایوسی کا وجود تو کبھی نہیں آیا تھا، البتہ تشویش ضرور تھی. عمران تو ان لوگوں میں سے تھا جو زندگی کو ہر لمحہ داؤ پر لگا کر وطن کی حفاظت کے لیے کوشاں رہتے ہیں. ان کا جینا و مرنا صرف وطن کی فلاح و بہبود کے لیے ہوتا تھا. ایسا لوگ یہ کبھی نہیں سوچتے تھے کہ آنے والے لمحے میں کیا ہوگا. ان کے سامنے صرف یہ چیزیں رہتی: وطن مقدس کی حفاظت، فرض شناسی کا عمل اور ہر تخریبی کاروائی کا خاتمہ، ملک کی بہتری کے لیے کچھ کرنا. شاہ کے آخری سرے پر آنے کے بعد عمران نے بدن کو جھٹکا دیا. پھر یہ سلسلہ جاری ہو گیا. وہ بدن کو عجیب انداز میں جنبش دیتا. اس نے شاہ کو اپنے پیروں کی گرفت میں رکھا تھا. وہ سر کے بل لٹکا ہوا جھول رہا تھا. شاخ کبھی نیچے جاتی، کبھی اوپر آتی. یہ منظر انتہائی خوفناک تھا. اگر شاخ ٹوٹ جاتی تو وہ سیدھا دلدل میں جاتا، اور پھر جو ہوتا وہ صاف ظاہر تھا. جھولے کا یہ سلسلہ جاری رہا. عمران کا وجود فضا میں اوپر نیچے ہوتا رہا. پھر اچانک ہی ایک شدید جھٹکے کے ساتھ عمران کا جسم فضا میں معلق ہوا اور وہ تیزی کے ساتھ اوپر آیا. 70 فٹ کی بلندی سے بھی زیادہ وہ اوپر نکل آیا. بالکل ایسا معلوم ہوا تھا جیسے عمران کو کسی نے پوری قوت سے اچھال دیا ہو. پہاڑی کے اوپری حصے سے 15-20 فٹ اوپر آنے کے بعد شاخ کی قوت کا اثر زائل ہوا. اب عمران نیچے آ رہا تھا. وہ پیروں کے بل زمین پر گرا. اس وقت اگر ذرا سی بھی چوک ہو جاتی تو وہ سیدھا نیچے جاتا. شاخ کی لچک سے عمران نے خاطر خواہ کام لیا اور اب وہ ناممکن کو ممکن بنا چکا تھا. اور اس نے سنبھل کر جائزہ لیا. قریب ہی ایک رائفل پڑی نظر آئی. اسے عمران نے اٹھا لیا. اطراف کی پہاڑیوں میں سناٹے کے ساتھ ساتھ تاریکی چھائی ہوئی تھی. اس نے دوسری طرف جھانکا اور پھر مطمئن ہو گیا. اسے صفدر اور خان کے بارے میں جو تشویش تھی اب دور ہو گئی. وہ لوگ اس طرف گئے ہوں گے. اس بات کا عمران کو یقین ہو گیا. ابھی کچھ اور نہ سوچ پایا تھا کہ عمران نے پھر فضا میں ہیلی کاپٹر کی آواز سنی. وہ اسی طرف آ رہا تھا. رائفل لیے ہوئے عمران سیدھا اس غار کی طرف گیا جہاں حادثہ پیش آیا تھا، جہاں اب ایک بڑا سا گڑھا تھا جو عین اس جگہ بنا ہوا نظر آیا جہاں وہ اب سے 30 گھنٹے قبل بیٹھا ہوا تھا. یہ بم کا ثبوت تھا جس نے کافی گہرا گڑھا بنا دیا تھا. غار میں آ کر اس نے رائفل کا میگزین چیک کیا. رائفل پوری طرح لوڈ تھا. عمران کے لبوں پر ایک خوفناک مسکراہٹ ابھرتی چلی گئی. کوئی بھی یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ وہ کچھ دیر قبل موت کے منہ سے نکل کر آیا ہوگا. اس نے سیفٹی کیس ہٹایا اور ہیلی کاپٹر کی آمد کا انتظار کرنے لگا. غار کا دانہ بڑا تھا. عمران نے گھٹنوں کے بل جھک کر باہر نظریں جمائے رکھیں. ہیلی کاپٹر کی آواز اب قریب آتی جا رہی تھی. کچھ دیر بعد وہ عین سامنے آ گیا. عمران نے دیکھا وہ پگڈنڈی کی برابر والی سڑک پر اتر رہا تھا. کچھ دیر بعد وہ نیچے اترا اور انجن بھی بند کر دیا گیا. اس سے اترنے والا ایک فوجی تھا. اس کے ہاتھوں میں 2 بڑے ٹین تھے. اس کے بعد 3 آدمی اور اترے. وہ بھی ویسے ہی ٹین لیے ہوئے تھے. عمران سوچنے لگا کہ وہ لوگ دوبارہ کسی مقصد کے لیے آئے ہوں گے. یہ چیز اس کے لیے سوالیہ نشان بن کر ذہن میں چپک گئی. عمران نے ان چاروں کو کھائی کی طرف جاتے دیکھا. وہ ان کی طرف متوجہ نہیں تھا. وہ ہیلی کاپٹر کا جائزہ لے رہا تھا. اسے اس میں کوئی بھی نظر نہ آیا. اس کا خیال تھا ان لوگوں کی تعداد صرف 4 تھی. یہ محسوس کرنے کے بعد عمران نے اپنی ترتیب دی ہوئی اسکیم پر عمل کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا. وہ یہ تو دیکھ ہی چکا تھا کہ ان چاروں کے پاس ریوالور تھے. پھر رائفل سیدھی کرتے ہوئے اس نے ایک کو نشانہ بنانا چاہا، لیکن پھر کسی خیال کے تحت رک گیا. پتہ نہیں اسے کیا بات یاد آ گئی تھی. وہ چاروں کھائی کے آخری کنارے پر کھڑے ہو کر ایک دوسرے سے باتیں کرنے لگے اور عمران نے ان کا فاصلہ 20-25 گز تھا. ان کی باتیں اس نے سنی. ان میں سے ایک کہہ رہا تھا، درخت تک پیٹرول بہتا ہوا چلا جائے گا، کیوں نہ ہم اوپر سے بہا دیں؟ ترکیب تو معقول ہے مگر درخت پوری طرح نہ جل سکے گا. دوسرا بولا. یہ گفتگو راج ایشیائی زبان میں کی جا رہی تھی. عمران کو سمجھنے میں ذرا بھی دشواری نہ ہوئی. وہ حیرت انگیز حد تک اس زبان پر عبور رکھتا تھا. وہ ان کی باتیں پھر سننے لگا. آگ کیسے لگائیں گے؟ ہیلی کاپٹر کے نزدیک ہے، اسے میں دور لے جاؤں گا، اس کی فکر مت کرو. ٹھیک ہے، یہ ترکیب مناسب رہے گی. تیسری آواز آئی. اس طرح ہم بآسانی یہ کام کر لیں گے. اب عمران ان کی آمد کا مقصد سمجھ گیا تھا. وہ لوگ ابھی تک اس کی موت کا یقین نہیں کر سکے تھے. اس خیال کے تحت عمران مسکرایا. اب اس نے رائفل دوبارہ سیدھی کی اور پھر ٹریگر دب گیا. فائر کی آواز گونجی. ان میں سے ایک چیختا ہوا کھائی میں گرا.
پھر عمران نے ان میں سے کسی کو مہلت ہی نہ دی کہ وہ سنبھل جاتے۔ لگاتار 4 فائر ہوئے۔ اس کی پھرتی قابل دید تھی۔ ذرا ہی دیر بعد وہ چاروں کھائی میں تھے۔ اب عمران غار میں سے نکل آیا اور دوڑتا ہوا کھائی کے آخری سرے تک آیا۔ ان چاروں فوجیوں کو دلدل نے نگل لیا تھا۔ اسے یقین تھا کہ اندھیرے کی وجہ سے وہ دیکھ نہ سکا۔ اسے صرف یقین کر لینا پڑا تھا۔ یقین کی وجہ بھی معقول تھی کیونکہ ان میں سے کسی کی آواز دوبارہ نہ سنائی دی تھی۔ چند ساعت تک وہ نیچے دیکھتا رہا۔ اس کے بعد تیر کی طرح ہیلی کاپٹر کی جانب آیا۔ اس سے پہلے وہ پیٹرول سے بھرے ہوئے ڈرم کو کھائی میں پھینکنا نہیں بھولا تھا۔ ہیلی کاپٹر میں بیٹھتے ہی اس نے سرسری جائزہ لیا۔ وہ اس کی تکنیک سے بخوبی واقف تھا۔ دوسرے ہی لمحے اس کے ہاتھ حرکت میں آ گئے۔ ہیلی کاپٹر کا انجن جاگ پڑا۔ پھر ذرا دیر بعد وہ زمین سے بلند ہوتا نظر آیا۔ بغیر وائرلیس کی مدد کے ہیلی کاپٹر کا چلانا آسان کام نہیں تھا، اور پھر اندھیرے میں یہ عمران کی اپنی صلاحیت تھی۔ عمران میں کئی ایسی صلاحیتیں تھیں جن پر لوگ تعجب کرتے تھے اور اکثر یقین بھی نہ کرتے تھے۔ خود عمران کو بھی اس بات کا احساس تک نہ ہوتا کہ وہ کیا کرتا رہا ہے یا کیا کر چکا ہے۔ یہ صلاحیتیں ہمیشہ خطرے میں گرنے کے بعد ابھرتیں، اور خطرہ ٹل جانے کے بعد ان کا وجود تک باقی نہ رہ جاتا۔ کافی اونچائی پر آنے کے بعد عمران نے سمت کا یقین کیا اور اس طرف ہیلی کاپٹر لے گیا۔ اس کی تیز نظریں برابر گردش کر رہی تھیں۔ وہ ان فوجی چوکیوں کا جائزہ بھی لیتا گیا جو اس علاقے میں تھیں۔ کہیں کہیں روشنی تھی، ورنہ ہر جگہ تاریکی اور خاموشی نظر آئی۔ عمران ہیلی کاپٹر کو ان پر سے گزارتا چلا گیا۔ اس کے انداز سے ایسا ظاہر ہوا جیسے وہ ایک ماہر پائلٹ رہا ہو۔ بڑی چابک دستی اور مہارت کے ساتھ ہیلی کاپٹر چلاتا رہا تھا۔ رفتہ رفتہ وہ راجیشیا کے دارالخلافہ کی طرف بڑھتا جا رہا تھا۔ دفتن سامنے لگے ہوئے ٹرانسمیٹر پر اشارہ موصول ہوا۔ ہیلو 01 آن آپریٹنگ پوزیشن، اوور۔ ریسیور عمران کی رانوں پر پڑا ہوا تھا۔ اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ کال برابر جاری رہی۔ یس 01 جواب دو۔ ایک بھیانک خیال کے تحت عمران نے ریسیور کانوں پر چڑھا لیا اور مائک کا سوئچ آن کرتا ہوا کھانسنے لگا۔ ہیلو 01 اٹینڈنگ، اوور۔ کیا رہا؟ مشن ختم ہو گیا، جواباً کہا گیا۔ ہاں ختم ہو گیا، اوور۔ عمران برابر کھانستا رہا۔ واپس آ جاؤ، چیف نے تمہیں بلایا ہے، اوور۔ دوسری طرف سے سلسلہ ختم کر دیا گیا۔ عمران نے سوئچ آف کر دیا۔ وہ مسکرانے لگا۔ وہ جانتا تھا کہ اس کی کھانسی ضرور رنگ لائے گی۔ عمران نے اس بات پر یقین کر لیا۔ اسی لمحے اس نے دیکھا کہ وہ ایک دریا پر سے گزر رہا ہے۔ یہ دیکھ کر نہ جانے کیوں عمران کے ماتھے پر شکنیں پڑ گئیں۔ اس نے چند ساعت تک کسی بات پر غور کیا، پھر ہیلی کاپٹر کو ذرا نیچے لے آیا اور دریا کے محل وقوع کے متعلق اچھی طرح معلومات رکھتا تھا۔ زمین سے 60-70 فٹ کی بلندی پر آ کر عمران نے پھرتی سے کوئی پرزہ دبا دیا۔ دوسرے ہی لمحے اس نے نیچے چھلانگ لگا دی۔ یہ حرکت اس قدر خطرناک تھی کہ سراسر موت کو دعوت دی جا سکتی تھی کہ وہ دریا میں گرنے کی بجائے کسی پتھر سے یا کسی چیز سے ٹکرا سکتا تھا۔ ہیلی کاپٹر اب بلند ہوتا جا رہا تھا، ساتھ ہی ساتھ وہ آگے بھی بڑھ گیا اور عمران کا جسم فضا میں قلابازیاں کھاتا ہوا نیچے آ رہا تھا۔ وہ کسی چرخی والے انداز میں چکرا رہا تھا۔ دریا بھی پرسکون تھا۔ چند لمحے بعد عمران کا جسم پانی کی سطح سے ٹکرایا۔ چھپاک کی آواز ہوئی۔ فضا کا سکون کچھ دیر کے لیے ٹوٹا، اس کے بعد پہلی جیسی خاموشی چھا گئی۔ عمران جہاں گرا تھا وہاں دریا کافی گہرا تھا۔ وہ کافی نیچائی میں چلا گیا، پھر اوپر ابھرنا شروع کر دیا۔ اوپر آنے کے بعد اسے بہاؤ کا احساس ہوا۔ بہاؤ زیادہ تیز بھی نہیں تھا۔ تقریباً آدھے منٹ بعد وہ سطح آب پر ابھرا۔ ایک نظر اندھیرے میں دیکھنے کے بعد عمران تیرنے لگا۔ اس کا خیال تھا کہ کچھ دیر بعد وہ کنارے پر جا نکلے گا۔ یہاں اسے ایک اور مصیبت سے دوچار ہونا پڑا۔ بہاؤ کی تیزی نے اسے آگے نہ بڑھنے دیا۔ بازو کا زخم اب رنگ دکھانے لگا تھا اور اب اسے تکلیف کا احساس شدت کے ساتھ ہوا۔ پھر بھی وہ عمران تھا۔ اس نے ہمت نہ ہاری اور تکلیف کی پرواہ کیے بغیر غوطہ لگا گیا۔ بہتر طریقہ تو یہی تھا کہ وہ پانی کے اندر ہی اندر بہاؤ کی زد سے نکل جاتا۔ 1 منٹ بعد وہ پھر ابھرا۔ اس بار وہ دباؤ کی زد سے نکل چکا تھا۔ طویل سانس لیتے ہوئے اس نے تیرنا شروع کر دیا۔ کنارہ زیادہ دور نہیں رہا تھا۔ عمران تیرتا رہا۔ بہترین تیراک ہونے کے ساتھ ساتھ وہ ایک اچھا غوطہ خور بھی تھا۔ یہاں یہ مہارت کام دے گئی۔ وہ چند منٹوں میں کنارے پر چلا آیا۔ ہر طرف ایک گہرا سکون چھایا ہوا تھا۔ پھر باہر آ کر اس نے لباس کو نچوڑا۔ اب سب سے بڑا مسئلہ لباس کا تھا۔ اس کا لباس ایسا نہیں تھا کہ وہ کسی اچھے مقام کا رخ کر سکتا۔ اس نے چاروں طرف کا جائزہ لیا، پھر اس کی نظریں ایک قریبی عمارت پر جم کر رہ گئیں۔ وہ وہاں سے ضروری چیزیں حاصل کر سکے گا۔ دوسرا، اسے یہاں سے دور چلا جانا چاہیے تھا کیونکہ ہیلی کاپٹر کچھ دیر بعد کریش ہو جانے والا تھا۔ اس لیے ظاہر تھا کہ وہ اپنی موجودگی کو راز نہیں رکھ سکتا۔ اسی لمحے سناٹے میں اسے دور سے ایک دھماکے کی آواز آئی۔ عمران نے سر ہلایا اور عمارت کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ سامنے سے آتی ہوئی کار کے ہیڈ لیمپس قریب آتے گئے۔ صفدر اور خان سنبھل کر بیٹھ گئے۔
जीप कार खुद सफदर चला रहा था। खान उसके बराबर मौजूद था। दोनों के जिस्मों पर राजेशियाई फौजियों की वर्दियां थीं और अभी तक उन्हें किसी किस्म का खतरा महसूस नहीं हुआ था। फिर भी दोनों चौकन्ने थे। सामने से आने वाली कार अब करीब आ चुकी थी। सफदर ने उसे निकल जाने के लिए रास्ता दिया। कार धूल उड़ाती हुई करीब से गुजर गई। ये पहली क्रॉसिंग थी जो उन्होंने तय की थी। दारुल खिलाफे की शहरी आबादी में दाखिल हो रहे थे। उनका यह सफर पिछले 1 घंटे से जारी था। काफी घुमाव फिराव के बाद वो लोग उस सड़क पर आए थे। अभी तक किसी किस्म का खतरा महसूस नहीं हुआ था। सफदर का अपना ख्याल था कि राजेशियाई हुकूमत की ये खामोशी मायने खेज थी। हैरत है सफदर, अभी तक किसी किस्म की कार्रवाई नहीं की गई। मैं भी इस पर गौर कर रहा हूं, सफदर ने कहा। यह खामोशी किसी भी लम्हे तूफान का पेश खैमा बन सकती है। फिर अब क्या करोगे? फिलहाल प्रोग्राम यह है कि हम बाइबल के पास चलेंगे, सफदर कुछ सोचता हुआ बोला। वो उस वक्त हमारी मदद कर सकेगा या फिर हमें साजिद के पास जाना होगा। इस वक्त यही मुमकिन है। उस तक जाने में काफी दुश्वारियां पेश आ सकती हैं। उनका मुकाबला करेंगे। वो तो दुरुस्त है, लेकिन मैं कुछ और सोच रहा हूं, खान ने बड़बड़ाते हुए कहा। इमरान कहाँ है? मुझे उसकी फिक्र सता रही है। जवाब में सफदर चुप रहा और उसने कोई लफ्ज न कहा। उसने कार की रफ्तार बढ़ा दी। रफ्तार बताने वाली सुई अब 60 के हिंदसे पर थी। आर्म्ड जीप कार थी। आगे फ्लैग लहरा रहा था। सफदर को जीप कार में ही एक कमांडर की यूनिफॉर्म मिल गई। उसने उसे पहन लिया। फौजी की यूनिफॉर्म उस लिबास के नीचे थी। क्या मैं साजिद को कॉल करूं? खान ने उससे पूछा। अभी नहीं, सामने शायद कारों की चेकिंग हो रही थी। उस जगह से गुजरने के बाद। ओह, तो क्या अब भी कोई खतरा बाकी रह गया है? खूब, तो क्या तुम ये समझते हो कि खतरा टल गए हैं? मेरी जान, इस बार प्रेडी से साबका नहीं पड़ा, बल्कि वही यकचशम चीफ ऑफिसर है। तो क्या हुआ? उसे भी प्रेडी की तरह जहन्नम रसीद करेंगे? ये काम इतना आसान नहीं। संभल कर बैठो, सफदर रफ्तार कम करता हुआ बोला। राइफलें पिछली सीट के नीचे डाल दो, उन्हें शुबा नहीं होना चाहिए। खान ने उसकी हिदायत पर अमल किया। राइफलें सीट के नीचे डालकर जीप से सिगरेट निकालकर जलाने लगा। एक सिगरेट उसने सफदर को भी दिया। दोनों सिगरेट पीते हुए खामोश रहे। सफदर ने अपना और खान का मेकअप पहले ही खत्म कर दिया था। उस वक्त वो लोग अपनी असल शक्ल सूरत में थे। हालांकि ये चीज नहायत ही खतरनाक थी। चेकिंग पोस्ट अभी काफी दूर थी, अलबत्ता वहां गाड़ियों की भीड़ और तेज रोशनी की वजह से सफदर और खान को अच्छी तरह नजर आ रही थी। उस वक्त खान ने घड़ी की चाबी को बाहर की जानिब खींचा। ये एक ट्रांसमीटर था जो 40 मील के इलाके में बखूबी काम कर सकता था। मध्यम सी एक आवाज उभरी। जुमला राजेशियाई अदा किया गया था, लेकिन रात में फ्लैग का खुला रहना बड़ा खतरनाक है। वो कमांडर नहीं हो सकता, मैंने क्रॉस करते वक्त खुद देखा था। फ्लैग खुला हुआ था। दूसरी आवाज में हैरत थी। हाँ, तुम यकीन करो, गालबन जीप कार अब चेकिंग पोस्ट पर पहुंच रही होगी। ओवर। ओके, मैं चेक करूंगा। इतला का शुक्रिया। ओवर एंड ऑल। फिर आवाजें आना बंद हो गईं। सफदर ने होंठ सुकोड़ कर कहा, वाह बेटा खान, ये काम क्या किया है तुमने? खुदा की कसम, ये ख्याल तो जहन से बिल्कुल उतर चुका था कि राजेशियाई ऑफिसर रात के वक्त झंडा कभी इस्तेमाल नहीं करते। ये चीज मुझे नहीं मालूम थी। फिर उसने कार को रोका, मगर बत्तियां नहीं बुझाईं। उसने फ्लैग कवर से ढांप दिया और दोबारा स्टीयरिंग पर चलाया। एक बात और, खान ने उससे कहा, हमारे हुलिये 100% बलगारनवी हैं। खान ने दोबारा कहा, क्या ये चीज खतरनाक ना होगी? तुम्हारा क्या ख्याल है कि मैं इतना ही अहमक हूं कि चेक पोस्ट पर से गुजरूंगा? तो फिर कहां से गुजरोगे? बस अकेले जाओ, सफदर मायने खेज लहजे में कहने लगा। हम लोग इस तरह गुजर जाएंगे कि उनके फरिश्तों को भी पता नहीं चलेगा। खान उसे सवाली अंदाज में देखता हुआ घड़ी की चाबी अंदर करने लगा। फिर सिगरेट का कश लेकर बोला, इसका मतलब है वो कार सीक्रेट सर्विस की थी और पेट्रोलिंग कर रही थी। इस गुफ्तगू को सुनकर ऐसा ही पता चलता है। सदीकी सर हिलाकर रह गया। चंद की खामोशी के बाद सफदर ने कार दोबारा चलाई, लेकिन रफ्तार तेज न थी। मुझे आइंदा प्रोग्राम के मतलब बताओ, खान ने पूछा। तुम्हारा क्या प्लान है? राइफलें निकाल लो, सफदर ने जवाब दिया। हमें चेकिंग पोस्ट के करीब जीप कार से छलांगे लगाना होंगी और जितनी तेज रफ्तारी से दौड़ सकते हैं दौड़ना पड़ेगा। उसके बाद हमें चेकिंग पोस्ट तक पहुंचना होगा। इस हरकत से फायदा? अबे यार, लानत है तुम पर, सफदर झल्ला गया। क्या इतनी सी बात भी नहीं समझ सकते? मैं कोड़ मगज हूं, फर्ज कर लो। उसकी बात सुनकर सफदर मुस्कुरा पड़ा। फिर आखिरकार उसने बताया, हमारी छलांग लगा देने के बाद जाहिर है जीप कार चेकिंग पोस्ट तक ना जा सकेगी। कहीं ना कहीं उल्टेगी या फिर किसी दरख्त से टकरा जाएगी। चेकिंग पोस्ट वालों की नजरें उस वक्त हमारी जीप कार पर ही मरकूज होंगी और मुझे यकीन है, क्या समझे, वो लोग उस तरफ मतवजा होंगे और फिर हमें वहां तक पहुंचने का मौका मिल जाएगा।
ابے واہ صفدر، خان حیرت سے بولا، کیا عمدہ ترکیب ذہن سے برآمد کی ہے۔ دیکھ لو بیٹا، یہ سب تمہاری خیالی محبوبہ کا اثر ہے۔ خان کا منہ بن گیا۔ کچھ دیر بعد وہ لوگ چیکنگ پوسٹ سے 2-3 میل دور رہ گئے۔ صفدر نے خان کو ہدایت کی، تیار ہو جاؤ۔ خان، پہلے تم کود جاؤ، اور تم؟ میری فکر مت کرو، میں چیکنگ پوسٹ تک ہرگز نہ جاؤں گا۔ خان اس کی بات کا جواب میں چپ رہا، پھر وہ اس کا اشارہ پاتے ہی دروازہ کھول کر کود گیا۔ اس کے کودنے کے بعد صفدر نے دوسری جانب کا دروازہ بند کیا اور اپنی طرف کا در کھول دیا۔ جیپ کار کو سڑک کے درمیان میں لے آیا۔ دوسرے ہی لمحے اس نے بھی کار سے چھلانگ لگا دی۔ وہ شانے کے بل گرا تھا۔ چند فٹ تک وہ لڑکتا چلا گیا، پھر جلد ہی سنبھل گیا۔ ابھی وہ کچھ سوچنے بھی نہ پایا تھا کہ اس نے فضا میں دھماکے کی آواز سنی، لیکن کار کا ٹائر پھٹ گیا تھا۔ پھر جب تک وہ سنبھلتا اس نے دوسری کار کو دیکھا۔ وہ سڑک پر رک گئی تھی، اس کے ہیڈ لیمپس بجھے ہوئے تھے۔ اوہ، تو یہ کار تعاقب میں آ رہی تھی۔ اس خیال کے ذہن میں آتے ہی صفدر زمین سے چپک کر رہ گیا۔ یہ کار کافی بڑی اور سیاہ رنگ تھی۔ کار سے اترنے کے بعد وہ آدمی جو ذرا لمبے قد کا تھا جھک کر ٹائر دیکھنے لگا۔ صفدر نے جیپ کار کی طرف دیکھا، وہ ابھی تک چلی جا رہی تھی۔ سڑک سیدھی چیکنگ پوسٹ تک چلی گئی تھی۔ پھر صفدر نے ایک اور منظر دیکھا، لمبے قد والے کی کراہ فضا میں گونجی۔ یہ دوسرا آدمی خان کے سوا اور کوئی نہ ہو سکتا تھا۔ جواب نہیں تیرا خان، صفدر اٹھتا ہوا بولا۔ مجھے علم نہیں تھا کہ ایک محبوبہ کا عاشق ایسا نشانہ بھی لگا سکتا ہے۔ عشق کرنے والوں کا خطا نہیں ہوتا میری جان۔ صفدر قریب پہنچ چکا تھا۔ اس نے بے ہوش آدمی کو دیکھا۔ رائفل کا دستہ اس کے سر پر پڑا تھا۔ پھر اس نے اس کا ریوالور اپنی جیب میں ڈال لیا۔ کار دیکھنے پر پتہ چلا وہ واقعی پیٹرولنگ کار تھی۔ اس میں لگا ہوا ٹرانسمیٹر اس بات کا ثبوت تھا۔ آئے ہائے، وہ گئی۔ خان نے سامنے کی طرف دیکھا۔ کیا؟ جیپ کار، وہ دیکھو۔ صفدر نے سامنے کی طرف دیکھا۔ جیپ کار الٹ گئی تھی۔ بس بھاگ لو یہاں سے۔ اس طرف نشیب میں، صفدر نے دائیں جانب اشارہ کیا۔ اس طرف سے چلو، جلد پہنچیں گے۔ پھر وہ دونوں نشیب میں اترتے چلے گئے۔ آگے آگے صفدر تھا۔ دونوں تیز رفتاری سے دوڑتے رہے۔ چیکنگ پوسٹ 5 یا 6 فرلانگ دور تھا۔ نشیب میں ہونے کی وجہ سے وہ لوگ محفوظ تھے۔ تیزی سے دوڑتے رہے۔ ان کی رفتار کافی تیز تھی۔ صفدر کی کوشش تھی کہ وہ جلد سے جلد پوسٹ تک جا سکیں۔ لگاتار 5 منٹ تک دوڑتے رہنے کے باوجود وہ لوگ چیکنگ پوسٹ کے قریب آنے پر کامیاب ہو گئے۔ یہاں انہیں بڑا سا پیٹرول ٹینکر نظر آیا۔ صفدر اس کے قریب آ کر رک گیا۔ پھر اس نے اطراف کا جائزہ لیا۔ زیادہ تر لوگوں کی نظریں اس طرف مرکوز تھی جہاں جیپ کار الٹی ہوئی پڑی تھی۔ وہاں باغ کے شعلے بلند ہو رہے تھے۔ چیکنگ پوسٹ پر صرف 2-3 آدمی رہ گئے تھے، وہ بھی آگے نکل آئے تھے۔ اب کیا ارادہ ہے؟ خان نے پوچھا۔ ہمیں اس ٹینکر تک جانا پڑے گا، صفدر نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ پہلے میں جاتا ہوں، آج اس ٹینکر میں سفر کریں گے۔ کیا مطلب؟ صفدر کی بات سن کر خان چونکا۔ صفدر اسے کوئی جواب دینے جا رہا تھا کہ فضا میں ایک زوردار دھماکہ ہوا اور وہ اس طرف متوجہ ہوئے جس طرف دھماکہ ہوا تھا۔ دھماکہ تیز اور زوردار تھا۔ اس کے علاوہ اور کوئی افراد بھی اس جانب دیکھنے لگے۔ اس سے پہلے صفدر ہیلی کاپٹر کی آواز سن چکا تھا۔ کیا ہیلی کاپٹر گر کر تباہ ہوا ہے؟ خان نے سوال کیا۔ کچھ ایسا ہی معلوم دیتا ہے، لیکن اس وقت خان کے لہجے میں حیرت تھی۔ سمجھ میں نہیں آتا کہ آخر کیا چکر ہے۔ کچھ سوچے سمجھے بغیر صفدر نے چیکنگ پوسٹ کی طرف دیکھا۔ وہاں اب کوئی بھی نہیں تھا۔ کئی گاڑیاں کھڑی تھیں، ان کے مالک بھی یا ڈرائیور جو قریب ہی موجود تھے، سب دوسرا دھماکہ ہونے کی وجہ سے اس طرف دیکھنے لگے تھے۔ نتیجہ یہ ہوا، صفدر کی اسکیم کو عملی جامہ پہنانے کی صورت ممکن نظر آئی۔ وہیں جا رہا ہوں، اس نے خان سے کہا، اور اگر دیکھ لیا تب؟ مشکل ہے، اس وقت سب کی توجہ دوسری طرف ہے۔ تم میرے جانے کے بعد آؤ گے۔ اتنا کہہ کر وہ تقریباً گھٹنوں کے بل چلتا ہوا ٹینکر کی طرف بڑھنے لگا۔ اس کے انداز میں تیزی تھی، وہ بالکل کسی بندر کی طرح چل رہا تھا۔ سڑک پر آنے کے بعد وہ زمین سے چپک کر آگے بڑھا۔ ٹینکر تک آنے میں اسے وہ مشکل 3 منٹ لگے۔ اس نے سیڑھیاں دیکھیں جو اوپر تک چلی گئی تھیں۔ اطراف کا جائزہ لینے کے بعد وہ اوپر چڑھنے لگا۔ اوپر کا ڈھکنا کھولنے میں اسے ذرا بھی دیر نہ لگی، وہ اندر اتر گیا۔ ٹینکر میں پیٹرول بھرا ہوا تھا۔ صفدر ناف تک پیٹرول میں اتر گیا۔ اب وہ خان کو دیکھنے لگا جو کہ آ رہا تھا۔ پھر اسے بھی اندر آنے میں زیادہ مشکل پیش نہ آئی۔ ٹینکر کا ڈھکنا انہوں نے اس قدر کھلا رکھا کہ سانس نہ گھٹنے پائے۔ 1 گھنٹے تک ٹینکر میں چھپے رہنے کے بعد دونوں کا دماغ چکرانے لگا۔ پھر بھی وہ برداشت کرتے رہے، اس کے علاوہ اور کوئی صورت ممکن نہیں تھی۔ آخر کار چیکنگ پوسٹ کا کام دوبارہ شروع ہوا۔ اتنی دیر میں پولیس فائر بریگیڈ وہاں آ چکے تھے۔ چیکنگ پوسٹ پر بڑی سخت چیکنگ کی جا رہی تھی۔ ٹینکر کی جانچ پڑتال کرنے کے بعد اسے جانے کی اجازت ملی۔ شکر ہے خدا کا، مصیبت ٹلی۔ خان ڈھکنا ذرا سا کھولتا ہوا بڑبڑایا۔ لیکن یہ جائے گا کہاں؟ کہیں بھی جائے ساجد کو ہم اطلاع دے دیں گے، صفدر نے کہا۔ ہاں، یہ ممکن ہے۔ ٹینکر چلنے پر پیٹرول چھلکتا رہا۔ دونوں کا لباس بالکل بھیگ کر رہ گیا۔ سر کے بالوں تک کبھی کبھی پیٹرول آ جاتا۔
दोनों जमे रहे और मुनासिब मौके की तलाश में थे जबकि वो बाहर निकल सकते। कुछ देर बाद सफदर ने बाहर की तरफ झांका। टैंकर राजेशियाई दारुल खिलाफा के जनूबी हिस्से की तरफ मुड़ रहा था। यह देखकर सफदर ने सर को जुम्बिश दी और फिर उसका जिस्म आहिस्ता आहिस्ता बाहर आने लगा। सार्जेंट गौतम बड़ा परेशान और संजीदा नजर आ रहा था। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। हालात इस कदर उलझ कर रह गए थे। हेलीकॉप्टर का क्रैश होना और भी मुश्किल बनकर रह गया था। ढांचा जलकर राख हो चुका था। फायर ब्रिगेड का अमला बड़ी देर से पहुंचा था। दूसरी मुश्किल थी पेट्रोलिंग कार का तबाह हो जाना। उन दोनों हादसात पर गौतम का दिमाग काम नहीं कर रहा था। रजेशिया की हुकूमत के यकचशम चीफ ऑफिसर का यह खास आदमी गौतम था। उसको यकचशम चीफ तक खासतौर पर रसाई हासिल थी। बेहद ज़हीन भी था और चालाक भी। इसी वजह से चीफ ऑफिसर उसे बेहद पसंद करता था। दूसरे अरकान गौतम के नजदीक न आते। उन्हें एहसास था कि उससे कोई गलत बात कही गई तो वो न बख्शेगा। चीफ ने गौतम को चंद खसूसी इख्तियारात भी दिए थे। अब वो क्या थे या उनकी नौयत किस किस्म की थी, इन बातों का इल्म किसी तीसरे को नहीं था। कोई भी नहीं जानता था कि वो इख्तियारात क्या हैं। चंद मिनट तक सोचते रहने के बाद गौतम ने सिगरेट जलाई और उसके कश लगाता हुआ फोन पर किसी के नंबर डायल करने लगा। दूसरी तरफ से कॉल रिसीव की गई। यस, चेक पोस्ट 11, सार्जेंट गौतम फ्रॉम हेडक्वार्टर्स। वो भी अंग्रेजी में बोला। यस सर, सार्जेंट दानियाल हियर। कोई रिपोर्ट? अभी तक कोई मशकूक आदमी नजर नहीं आया, जवाबन कहा गया। सख्ती से निगरानी की जाती रही है। काम बराबर जारी रखो, कोई भी आदमी अंदर ना आने पाए। बहुत बेहतर जनाब। गौतम ने सिलसिला खत्म कर दिया। उसकी पेशानी पर सिलवटें उभर आई थीं। आखिरकार उसने फिर किसी के नंबर डायल किए। जवाब में आवाज आई, इंफॉर्मेशन सेंटर। सार्जेंट गौतम, रिपोर्ट बयान करो। बहुत अच्छा सार्जेंट। दूसरी जानिब से कहा गया। अभी तक कोई खास बात मालूम नहीं हो सकी, ना ही कोई लाश मिली। अलबत्ता पेट्रोलिंग कार चलाने वाला एक इंटेलिजेंस का आदमी था। वो बेहोश जरूर मिला है, लेकिन उसके सर पर राइफल का दस्ता मारकर बेहोश कर दिया था। उसका बयान है कि उसने सरहदी चौकी की एक पेट्रोलिंग आर्म्ड कार जो किसी कमांडिंग ऑफिसर की थी देखा था। उसमें 2 बलगानवी ऑफिसर्स थे। उनके जिस्मों पर राजेशियाई फौजी वर्दियां थीं। पेट्रोलिंग कार ने उन्हें फॉलो किया, लेकिन यह हादसा गैर इत्तेफाकी तौर पर पेश आ गया। उसे यकीन है कि वो बलगानवी अफराद थे। जी हाँ, उसने पुख्ता यकीन का इजहार किया था। फिर वो दोनों कहाँ गए थे? गौतम ने पूछा। उसके मुतालिक पता चला अभी तक कोई इतला नहीं मिल सकी। किसी भी चेकिंग पोस्ट पर कोई गैर इत्तेफाकी वाकया तो पेश नहीं आया। नहीं जनाब, जवाबन कहा गया। मैं समी से रिपोर्ट वसूल करता रहा हूँ। अभी तक कोई उम्मीद अफजा इतला नहीं मिल सकी। मुझे रिपोर्ट दरकार है, गौतम फैसला कुन लहजे में कहने लगा। उन दोनों की तलाश पूरे शहर में जारी रखो। इस बात का ख्याल रहे कि वो लोग शहर में दाखिल हो चुके हैं। उन्हें हर जगह तलाश किया जाना चाहिए। मुझे चीफ को 1 घंटा बाद रिपोर्ट देनी होगी। वेरी वेल, मैं पूरी कोशिश करूंगा। 1 घंटे में मुझे रिपोर्ट चाहिए। लाइन काट देने के बाद उसने मेज पर फैले हुए कागजात पर नजरें जमा दी। उसका जहन तेजी से काम कर रहा था। वो सोच रहा था कि उन दोनों को कहाँ होना चाहिए था। उसके पास जो इतलात थी उनके तहत 01 हेलीकॉप्टर यहाँ नहीं लाया था। कोई और था जिसने कम्युनिकेशन सेंटर से बात की थी। वो कौन था और कहाँ गया, ये बातें ऐसी थी जिस पर गौतम सोचता रहा, मगर कोई फैसला ना कर सका। उसी लम्हे उसके फोन की घंटी बजी। यस सार्जेंट गौतम। उसने कॉल रिसीव की। सेक्रेटरी, चीफ अब 1 घंटे बाद नहीं मिलेगा। क्यों? वजह मुझे मालूम नहीं, वो कहीं बाहर गया हुआ है। आवाज रिसीवर पर सुनाई दी। आज शाम को 6 बजे का वक्त मिला है, उस वक्त तक इतलात दे सकते हैं। शुक्रिया इस इतला का। गौतम ने सिगरेट का तवील कश लिया और कुर्सी पर दराज हो गया। जहन में बैक वक्त कई सवालात उभर रहे थे। वो सोच रहा था कि इमरान कहाँ गया? क्या वाकई वो हलाक नहीं हुआ था? यह यकचशम चीफ ऑफिसर का अपना जाती ख्याल था। पता नहीं क्यों उसे यकीन ही नहीं आता था। गौतम को इस बात पर सख्त हैरत थी। सबसे अहम सवाल और भी था, और वो था बलगानवी सीक्रेट एजेंटों का राजेशिया में आने का मकसद। वो किस सिलसिले में यहाँ आए थे और असल वजह क्या थी? दूसरे सिगरेट जलाने के बाद गौतम उन्हीं ख्यालात में उलझा रहा। उसके जहन में इस वक्त एक ही सवाल था, और वो था इमरान के मुतालिक। क्या वो जिंदा था या मर चुका था? किसी एक बात पर यकीन कर लेना दुश्वार था। इस किस्म के सबूत ही नहीं मिले जिनकी बिना पर यकीन कर लिया जाता। ये सिर्फ चीफ का ख्याल था कि इमरान इतनी जल्द मरने वालों में से नहीं। अब उसकी वजह क्या थी, गौतम ये समझ लेने से कासिर ही रहा था। 40 मिनट बाद उसने वक्त देखा। दिन का 1 बजा था। लंच का वक्त हो चुका था। उसने चपरासी को वहीं खाना लाने की हिदायत की थी और खुद बाथरूम की जानिब बढ़ गया। उसकी वापसी पर खाना लगाया जा चुका था। दफ्तर से मुल्ही का कमरा ड्राइंग रूम और चीमा का काम देता था। वो खाने में मशगूल हो गया। फिर 10 मिनट में ही खाने से फारिग हो गया। वहां से सीधा ऑफिस में आया। फोन की घंटी बज रही थी। उसने कॉल रिसीव की। सार्जेंट गौतम स्पीकिंग। चेकिंग पोस्ट 61। यस,
कैरी ऑन, वो अंग्रेजी में बोला। किसी कदर तवक्कुफ के बाद जवाब में कहा गया, सर एक बहुत अहम इत्तला मिली है, कहते रहो। नेशनल रेगुलेटरी के टैंकर ड्राइवर ने अभी कुछ देर कबल इत्तला दी है कि उसके टैंकर में 2 अफराद ने सफर किया था और चेकिंग पोस्ट से काफी दूर निकल आने के बाद उनमें से एक ने टैंकर का अगला टायर फाड़ डाला। वो लोग मिलिट्री यूनिफॉर्म में थे। उन्होंने उसे बेहोश करके ड्राइविंग सीट पर बांध दिया और चले गए। ड्राइवर ने जो हुलिया बयान किए हैं वो बिल्कुल बलगारनवी एजेंटों से मिलते जुलते हैं। गौतम गुर्राया। तो वो लोग अंदर आने में कामयाब हो ही गए। मेरा ख्याल दुरुस्त निकला। इसके अलावा वो कुछ सोचा भी नहीं जा सकता। गौतम ने फौरी तौर पर कोई जवाब नहीं दिया। वो चंद साअत तक किसी बात पर गौर करता रहा, फिर पूछने लगा, वो दोनों चेकिंग पोस्ट से कैसे निकल गए जबकि चारों तरफ नाकाबंदी की जा चुकी थी? इस पर तुमने जवाब तलब किया? ख्याल है कि वो लोग टैंकर में छुप कर गए हैं। ओह बहुत खूब, ख्याल गलत नहीं। गौतम ने असबात में सर हिला दिया। बड़े अय्यार एजेंट हैं। जी हाँ जनाब, बड़ी खूबसूरती से निकल कर गए हैं। चेकिंग पोस्ट पर निगरानी का काम बदस्तूर जारी रहना चाहिए। गौतम ने हुक्म दिया। अभी एक और आदमी है जो शायद दाखिल होने की कोशिश करे। आपकी मुराद इमरान से तो नहीं? हाँ वही। बड़ा अय्यार तरीन एजेंट है और अरसा दराज से दर्द सर बना हुआ है। और कोई हुक्म जनाब? बस काम जारी रखो, दूसरी हिदायत अगर जरूरी समझा गया तो जारी कर दी जाएंगी। ये कहकर उसने रिसीवर रख दिया और कागजात समेट कर दराज में रखता हुआ दरवाजे की जानिब बढ़ गया। शाम तक इमरान ने जरूरी तैयारियां मुकम्मल कर लीं। वो उस वक्त साजिद की क़यामगाह के तहखाने में मौजूद था। दरिया से निकलकर वो इमारत में गया। वहां से उसे फोन करने में जरा भी दुश्वारी पेश न आई। साजिद वहीं पहुंच गया। वो बहुत मोहतात था। उसने बताया था कि यकचशम ऑफिसर आजकल रुपोशी की जिंदगी बसर कर रहा है। बहुत कम उसे देखा जाता था। इमरान तक जरूरी मालूमात साजिद ने पहुंचा दी। साजिद बलगारनवी एजेंट था और इमरान का दोस्त भी। यहाँ साजिद आबिद के नाम से मशहूर था। उसका असली नाम किसी को मालूम न था। सब उसे आबिद के नाम से जानते थे। मकामी आदमियों जैसा मेकअप करने के बाद उसने तहखाने के दरवाजे की तरफ देखा जो कि खुद ब खुद खुलता था। आने वालों में साजिद के अलावा सफदर और खान शामिल थे। इमरान उन्हें देखकर मुस्कुराया और कहने लगा, मुझे यकीन था कि तुम लोग बआसानी आ सकोगे। बड़ी दुश्वारियों के बाद यह कामयाबी हासिल कर सके थे, सफदर ने कहा। उसके बाद उन लोगों में बातें होती रहीं। साजिद जरूरी इंतजामात करने चला गया। फिर 2-3 घंटे बाद इमरान ने उनके हुलिये तब्दील कर दिए। दोपहर के खाने के बाद शाहिद ने इमरान को इत्तला दी कि यकचशम चीफ ऑफिसर कहीं बाहर गया है। ये सुनकर इमरान चौंक सा पड़ा और जल्दी से दरियाफ्त करने लगा, उसे वहां से चले हुए कितनी देर गुजरी है? शायद 2-3 मिनट। साजिद ने उसे हैरत से देखा। लेकिन तुमको फिक्र क्यों है? जवाब में इमरान मुस्कुरा दिया और उठता हुआ कहने लगा, मैं जिस कदर उसे जानता हूँ तुम उसे नहीं जानते। पिछले केस में तुम्हारी पोजीशन मशकूक हो चुकी है। वो कभी भी इस बात को नजरअंदाज नहीं करेगा। मुझे तवक्को है कि वो सीधा यहाँ आएगा। इस बात के जाहिर हो जाने के बाद कि हम लोग दाखिल हो चुके हैं, वो हर तरह का कदम उठाएगा। मेरा ख्याल गलत नहीं हो सकता। अब हमको यहाँ से चले जाना चाहिए। क्या तुम्हें यकीन है इमरान? साजिद हैरत से बोला, बिल्कुल, मैं उसकी हरकत को अच्छी तरह समझता हूँ। ओके, मैं तुम्हें दूसरी जगह भिजवा देता हूँ, साजिद ने कहा। इस जगह से महफूज और कोई मुकाम ना होगा। गार्चर टीले के बारे में पूरी मालूमात मुझे शाम तक दरकार होंगी, पहुंच जाएंगी, परवाह मत करो, साजिद ने वक्त देखते हुए कहा। मैं लोगों को इस काम पर मामूर कर चुका हूँ, तुम्हें पूरी इतलात मिल जाएंगी। फिर वो लोग तहखाने से ऊपर चले आए। साजिद ने उन्हें गैरेज में रुकने का इशारा किया और खुद स्विच बोर्ड की तरफ बढ़ गया। जरा देर ही के बाद गैरेज का फर्श हट गया और नीचे जाने के लिए सीढ़ियां बनी हुई थी। साजिद ने उन्हें साथ आने का इशारा किया। नीचे एक चौड़ी और पुख्ता और रोशन सुरंग थी। यहाँ एक छोटी सी कार नजर आई। इमरान सुरंग को देखकर मुस्कुरा दिया और साजिद से बोला, तो तुमने फैक्ट्री तक ये सुरंग 3 साल में तैयार कराई थी? यस सर, सुल्तान ने आपको बताया होगा। हाँ, कार का दरवाजा खोलते हुए साजिद ने उन्हें बताया। यहाँ से फैक्ट्री का रास्ता 2 मील से कम नहीं। तुम लोग फैक्ट्री तक 2 या 3 मिनट में पहुंच जाओगे। 2 मोड़ खतरनाक हैं, उनका ख्याल रखना जरूरी है। फैक्ट्री से तुम बआसानी दूर जा सकोगे। वहां से तुम्हें मेरा आदमी ले जाएगा। ओके साजिद, मेरी बात का ख्याल रखना, परवाह मत करो, गार्चर की रिपोर्ट तुम्हें मिल जाएगी। इमरान ने कार स्टार्ट की। सफदर और खान के बैठने के बाद वो चल पड़ी। हेडलैम्प्स रोशन करने की जरूरत महसूस ना हुई। सुरंग रोशन थी और दूसरी सुरंग इस कदर चौड़ी थी कि उसमें कार को बआसानी चलाया जा सकता था। कुछ दूर चलकर सुरंग दाएं जाने मुड़ गई। मोड़ वाकई खतरनाक था। अनाड़ी किस्म का आदमी कार न मोड़ सकता था। इमरान ने कार की रफ्तार कम कर दी और मोड़ अबूर हो गया। उसके बाद उसने कार की रफ्तार बढ़ाई। आखिरी मोड़ के बाद वो लोग इख्तिताम तक आ गए। ये मोड़ ज्यादा खतरनाक न था। सुरंग के इख्तिताम पर उन्हें एक आदमी खड़ा नजर आया। वो मुसल्ला था। इमरान कार रोकर उतर गया। फिर उसने जैसे ही पलट कर देखा, उसे सारी सुरंग तारीक नजर आई। अब सिर्फ वो हिस्सा रोशन था जहां इस वक्त वो लोग मौजूद थे।
مسلح آدمی نے انہیں باقاعدگی سے سلام کیا اور کہنے لگا، اوپر چند آفیسرز موجود ہیں، آپ کو میرے ساتھ چلنا ہوگا۔ عمران کے لیے یہ اطلاع نئی نہ تھی، وہ جانتا تھا کہ ایسا ہوگا۔ عمران نے سر کو اسبات میں جنبش دی۔ وہ آدمی ایک طرف بڑھا، اس نے ریوالور میں لگا ہوا کوئی بٹن دبایا۔ بٹن کے دبتے ہی سامنے والی دیوار زمین میں دھنستی چلی گئی۔ اب وہاں ایک چوڑا راستہ نمایاں ہو گیا تھا۔ آپ لوگوں میں عمران کون ہے؟ اس نے پوچھا۔ یہ ہیں۔ عمران نے خان کی طرف اشارہ کیا۔ نہ جانے کس خیال کے تحت اس نے ایسا کیا تھا، اور خان اسبات میں گردن ہلا کر رہ گیا۔ بہت خوب، مسلح آدمی مودبانہ انداز میں مسکرایا۔ موسیو عابد کی ہدایت تھی کہ آپ کو اس راستے سے لے جایا جائے۔ عمران کے لبوں پر مسکراہٹ ابھرتی چلی گئی۔ اس کی مسکراہٹ بڑی معنی خیز تھی۔ صفدر اس کا مطلب بخوبی سمجھتا تھا۔ وہ لوگ اس راستے سے اندر داخل ہو گئے۔ داخل ہونے والوں میں خان اور صفدر شامل تھے۔ عمران مسلح آدمی کے پیچھے تھا۔ جیسے ہی اس نے قدم بڑھایا، عمران کا گھونسا اس کی گردن پر پڑا۔ مسلح آدمی پلٹا۔ دوسرا ہاتھ بڑا سخت تھا۔ سرنگ میں کٹ کی آواز سنائی دی۔ اس آدمی کی گردن کی ہڈی ٹوٹ گئی تھی۔ وہ گرا۔ صفدر اور خان تیزی سے پلٹے۔ ان کے لیے یہ چیز حیرت انگیز تھی۔ عمران نے ان دونوں کی جانب کوئی توجہ نہیں دی۔ وہ جھک کر مسلح آدمی کی تلاشی لینے لگا۔ تلاشی کے دوران اس نے نہ جانے کیا محسوس کیا۔ وہ اس کا لباس اتارنے لگا۔ لباس اتارنے کے بعد وہاں کی مخصوص یونیفارم والا آدمی پڑا نظر آیا، جو کہ اب مر چکا تھا۔ صفدر اور خان آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر اس کی جانب دیکھنے لگے، کبھی وہ عمران کو دیکھتے اور کبھی مردہ آدمی کو۔ غالباً موجودہ سچویشن ان کی سمجھ میں نہ آ سکی تھی کہ یک بجک کیا ہو گیا۔ البتہ راجیشیائی حکومت کی یونیفارم نے انہیں بہت کچھ سمجھا دیا تھا۔ یونیفارم کی تلاشی لینے کے بعد ایک سنہرے رنگ کا بیج بھی نکلا۔ عمران نے اسے دیکھا، پھر وہ اس خلا کی طرف دیکھنے لگا جو نظر آ رہی تھی۔ اب وہ برابر ہو چکی تھی، وہی پہلے جیسی دیوار نظر آنے لگی۔ تو کیا یہ لوگ یہاں تک آ گئے ہیں؟ صفدر الجھن آمیز انداز میں بولا۔ ہاں، عمران کے لہجے میں درندگی شامل تھی۔ مجھے پہلے ہی شبہ تھا کہ یک چشم کی خاموشی بلا مقصد نہیں ہو سکتی۔ پھر اب کیا کرنا چاہیے؟ ہر اس وجود کو ختم کر دینا پڑے گا جو ساجد کی اصلیت سے واقفیت رکھتا ہو۔ عمران کا لہجہ فیصلہ کن تھا۔ اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں۔ اتنا کہہ کر عمران نے اطراف کا جائزہ لیا۔ سرنگ بدستور تاریک تھی۔ ابھی وہ کچھ سمجھنے بھی نہ پایا تھا کہ اوپر سے ریوالور کھسکنے کی آواز آئی۔ ساتھ ہی اوپر سے سیڑھیاں نیچے آنے لگی۔ کوئی خفیہ میکنزم رہا ہوگا۔ عمران نے خان اور صفدر کو ایک کونے میں گھسیٹ لیا۔ یہ گوشہ تاریک تھا۔ اوپر سے آنے والا ایک راجیشیائی سیکرٹ ایجنٹ تھا۔ عمران نے اسے دور سے شناخت کر لیا۔ پھر جو ہی وہ زد میں آیا، عمران کا ہاتھ چلا۔ گوٹی گوٹی سے چیخ سرنگ میں گونج کر رہ گئی۔ دوسرے لمحے وہ بھی پہلے والے آدمی کے برابر نظر آیا۔ آؤ مگر ہوشیاری کے ساتھ، عمران نے ہدایت دی۔ جو بھی سامنے آئے بلا دریغ بھونتے چلے جاؤ۔ سیڑھیاں طے کر کے عمران اوپر آیا۔ اس نے سب سے پہلے اپنا اطمینان ضرور کر لیا تھا۔ آٹے لینے کے بعد جب اسے پورا اطمینان ہو گیا کہ کوئی اب قریب نہیں ہے، تب اس نے باہر کی طرف دیکھا۔ وہ ایک گیرج تھا۔ قریب میں کوئی نظر نہیں آیا۔ اس کا مطلب تھا کہ وہ بآسانی اوپر آ سکتا تھا۔ پھر بھی اس نے احتیاطی طور پر گلا کھنکھارا۔ جواب میں وہی خاموشی رہی۔ پھر دوسرے ہی لمحے وہ باہر تھا۔ ریوالور ہاتھ میں لینے کے بعد وہ گیرج کے دروازے کی جانب گیا۔ یہاں اس نے کام حسب معمول ہوتے دیکھا۔ تمام لوگ اپنا اپنا کام کر رہے تھے۔ عمران کا ذہن خطرے کی بنا پر کام کر رہا تھا۔ اس نے صفدر کو مخاطب کیا۔ ہمیں ساجد کے آفس تک چلنا ہوگا۔ چلو، ایسے نہیں، ایک ایک کر کے جائیں گے۔ ٹھیک ہے، جیسی آپ کی مرضی۔ اچھا، پہلے میں جا رہا ہوں۔ اس کے بعد صفدر نے پوچھا، تم دونوں آؤ گے؟ آنکھیں کھلی رکھنا اور یہ خیال رہے کہ یہاں سے کوئی زندہ نہیں جا سکے گا۔ فکر مت کرو، میرے اور خان کے پاس بہت سے فالتو راؤنڈز ہیں۔ صفدر نے اطمینان دلایا۔ میں ایک ایک پر 3 گولیاں ضائع کر دوں گا۔ عمران نے انہیں 2 ضروری باتیں بتائیں۔ اس کے بعد گیرج سے نکل کر ایک طرف چل پڑا۔ اسے علم تھا کہ ساجد کا دفتر کہاں ہے اور اس کی غیر موجودگی میں کون کام کرتا ہے۔ راستے میں کسی سے بھی ٹکراؤ نہ ہوا۔ عمران بآسانی اس عمارت تک چلا آیا جہاں ساجد کا آفس تھا۔ اچانک اس پر کسی طرف سے 2 آدمیوں نے بیک وقت حملہ کیا۔ ایسے میں عمران بھلا کہاں گرفت میں آنے والا تھا۔ وہ کسی درندے کی طرح پلٹا۔ وہی مخصوص ہاتھ ایک کی گردن پر رسید کیا، دوسرے نے اس کے شانے پر زوردار ہک مارا۔ عمران کا بازو رکنے لگا، لیکن اس نے پرواہ کیے بغیر اس کی گردن پکڑ لی۔ دوسرے ہی لمحے عمران نے اس کی گردن توڑ ڈالی۔ وہ آدمی ہلکی اکراہ لے کر زمین پر گرا اور پھر اٹھ نہ سکا۔ عمران نے اس مقابلے کو طول دینا پسند نہ کیا، کیونکہ اسے یک چشم کی تلاش تھی۔ آج وہ اسے بھی لگے ہاتھوں جہنم رسید کر دینا چاہتا تھا۔ اس نے ان دونوں کی لاشوں کو چھپا دیا۔ اس کے لیے لکڑی کی بڑی سی پیٹی نے بڑا کام دیا۔ یہ کام کرنے کے بعد عمران آگے بڑھا۔ 2-3 قدم چلنے کے بعد اس کے کانوں میں کسی کی کراہ سنائی دی۔ بڑھتے ہوئے قدم رک گئے۔ عمران نے آگے نکل جانا چاہا۔
اگر اس نے یک چشم کی آواز نہ سنی ہوتی. وہ گرج رہا تھا. عابد کی پوری ہسٹری اگر تم نے نہ بیان کی تو تمہارے جسم کا ریشہ ریشہ الگ کر دوں گا. کیا تم نے نہیں سنا؟ جواب میں عمران نے ایک راہ سنی جو بڑی کربناک تھی. دروازہ کھلا ہوا تھا. عمران نے سر کو کچھ عجیب انداز سے جنبش دی اور پھر اندر داخل ہو گیا. کمرے میں اسے یک چشم کے علاوہ صرف ایک آدمی اور نظر آیا. وہ کرسی سے بندھا ہوا تھا. اس کے بازوؤں سے خون بہ رہا تھا. چاقو یک چشم کے ہاتھ میں تھا. اچانک چاقو لہرایا اور عمران کے دائیں کان سے گزر گیا. عمران اس وقت بال بال بچا تھا. بکھلانے کی بجائے عمران نے نہایت سکون سے دروازہ بند کیا اور پھر بولٹ کر دیا. آج تمہاری موت اس کمرے میں لے آئی. یک چشم گرایا. درندگی سے بھرپور گراہٹ تھی. اس کی بات سن کر عمران مسکرا دیا. وہ سمجھ چکا تھا کہ اس نے میک اپ میں بھی شناخت کر لیا تھا، لہٰذا اسے سنبھل جانا پڑا. دوسرے عمران کو اس بات کا بھی احساس ہوا تھا کہ وہ ایک بلا سے ٹکرانے جا رہا تھا جو راجیشیا میں شیطان صفت وجود کے نام سے مشہور تھا. اس کی عیاری اور مکاری کا جواب نہ تھا. عمران نے فیصلہ کر لیا کہ یا تو یہ راز اسی کمرے میں دفن کر دے گا یا پھر خود ختم ہو جائے گا. اب وہ پوری طرح تیار ہو چکا تھا. میری موت کی خوشی میں جشن کا اعلان کر دو، عمران نے جواب دیا. ایک معمولی سا آدمی اس کا اہل نہیں ہو سکتا. یقیناً، اور اس کا فیصلہ ابھی ہو جائے گا. عمران کے لہجے میں سکون تھا. یہاں سے یا تم جاؤ گے یا پھر کسی ایک کا مردہ وجود جائے گا. اوہ، کیا واقعی؟ یک چشم کے ہونٹ سکڑ گئے. تمہارا پہلا وار ناکام ہوا. عمران نے کہا. میں تمہیں 10 مواقع اور دوں گا. اگر تم ان میں سے کسی کو استعمال کرتے ہوئے مجھے تم ختم کر دو گے تو یہ میری موت ہوگی، ورنہ میرے جوابی 10 حملوں میں تمہارا وجود ختم ہو جائے گا. عمران، وہ بیانک انداز میں مسکرایا. میں تم سے دوستی کا خواہش مند ہوں. 10 وار کرنے کے بعد، اس سے پہلے ممکن نہیں. پچھتاؤ گے. فکر مت کرو، میں خوب سمجھتا ہوں. ایک مرتبہ پھر غور کر لو. اس کے ساتھ ہی اس نے عمران پر چھلانگ لگا دی. اس کا خیال تھا کہ عمران غافل ہوگا، مگر یہ کیسے ممکن تھا؟ یک چشم دیوار سے ٹکرا گیا. عمران جانتا تھا کہ وہ اس سے کہیں زیادہ مضبوط اور بھاری بھرکم انسان تھا، لہٰذا مناسب پہلوؤں پر عمل کرنا ضروری تھا. دوسرا وار ناکام دے کر یک چشم جھلا گیا. اس نے عمران کو ڈوز دیا. اس بار وہ کامیاب رہا. عمران کو اس نے پشت سے پکڑ لیا. عمران نے محسوس کیا جیسے اس کی ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ جائے گی. گرفت اتنی سخت تھی، فولادی گرفت. عمران کے دماغ پر سناٹا سا چھانے لگا. آخر کار اس نے خود کو سنبھالا اور ادھر یک چشم کی گرفت لمحہ بلمحہ مضبوط ہوتی جا رہی تھی. اسی لمحے تیزی سے ایک خیال عمران کے ذہن میں گونجا، لیکن یک چشم اس سے زیادہ تیز ثابت ہوا. اس نے عمران کو موقع ہی نہ دیا کہ وہ کچھ کر سکتا. اس نے عمران کو اس قدر زور سے بھینچا کہ عمران کے مغز کی رگیں تک ہل کر رہ گئیں اور آنکھوں میں اندھیرا چھا گیا. وہ محسوس کر رہا تھا کہ آج اس کی شکست سامنے آ جائے گی. لفظ شکست کے ساتھ ہی نہ جانے کیسے اس کا ذہن روشن ہو گیا. پھر تو جیسے اسے ہوش آ گیا ہو. بالکل غیر فطری طور پر عمران کی آنکھیں کھلتی چلی گئیں. جسم میں ایک عجیب سی قوت عود کر آئی. پوری قوت صرف کر کے عمران نے جسم کو جو جھٹکا دیا تھا کہ یک چشم سیدھا بھاری بھرکم انسان بھی کئی فٹ دور جا کر گرا. اس کی گرفت کا پتہ بھی نہ چلا، نہ جانے کیسے اور کبھی عمران اس کی گرفت سے نکلا. بس ایسا ہی محسوس ہوا جیسے اس پر دورہ پڑ گیا ہو. ساجد کا خاص آدمی کرسی سے بندھا ہوا منہ پھاڑے عمران کو یک ٹک گورے جا رہا تھا. کمرے میں پھر تو صرف 2 وحشیوں کی لڑائی کا سا منظر نظر آنے لگا. ایسا محسوس ہوا جیسے 2 وحشی لڑ پڑے ہوں. دونوں کے حلق، طرح طرح کی آوازیں، بے ربط سی گراہٹیں اور گنجیلی قسم کی سانسیں برآمد ہو رہی تھی. یک چشم کا چہرہ تو از حد خوفناک ہو کر رہ گیا تھا. وہ بڑی بے جگری سے عمران کے سامنے ڈٹا رہا اور عمران، خدا کی پناہ، وہ تو برق بنا ہوا تھا. پتہ نہیں کہاں سے اس میں اتنی پھرتی عود کر آئی تھی. یہ چیز شاید کسی کی سمجھ میں نہ آ سکتی تھی. بڑا ہی خوفناک منظر تھا، بے حد بھیانک اور اس قدر ڈراؤنا کہ کوئی بھی زیادہ دیر تک نہ دیکھ سکتا تھا. اور عمران تو ہوش میں معلوم ہی نہ ہوتا تھا. بس ایسا ہی معلوم دے رہا تھا کہ جیسے وہ اپنا ذہنی توازن کھو بیٹھا ہو. پھر ایک مرتبہ ایسا بھی ہوا کہ یک چشم نے عمران پر قابو پا لیا. لاشبہ وہ ہاتھیوں جیسی قوت رکھتا تھا، لیکن عمران بھلا اس کی گرفت میں کہاں تھا. وہ نکل گیا اور پھر تو اس نے فلائنگ کیکوں کا سلسلہ شروع کر دیا. اس وقت بالکل یوں معلوم ہوا کہ جیسے کسی انسان نے فلائنگ کیکوں کا دھانا کھول دیا ہو. یک چشم کی مزاحمت کمزور پڑنے لگی. عمران کی کیکیں بس چہرے اور سینے پر پڑتی رہیں. ان 2 مقامات کے علاوہ اور کہیں بھی نہ پڑتی. خوفناک مقابلے کے بعد عمران کی فلائنگ کا نتیجہ سامنے آیا اور یک چشم گرا اور عمران اس پر چڑھ دوڑا. عمران کا چہرہ بالکل سپاٹ تھا. اس پر کسی قسم کے تاثرات قطعی نہ تھے. صرف اس کے حلق سے گراہٹوں کا سلسلہ جاری تھا. اس نے جھک کر یک چشم کی داہنی ٹانگ پکڑی،
پھر اس کا چہرہ بالکل سرخ ہوتا چلا گیا، ایک دم سرخ۔ یک چشم نے پوری کوشش کی کہ وہ خود کو بچا جائے اور اس کے لیے وہ کئی داؤ بھی استعمال کر چکا تھا، مگر بے سود۔ عمران اس وقت چٹان کی مانند ساکت تھا۔ یک چشم کی ایک ٹانگ اس نے پیروں تلے داب رکھی تھی اور دوسری کو اوپر لا رہا تھا۔ دونوں میں زبردست قوت کا مقابلہ جاری تھا۔ پھر اس کمرے میں ایک ہولناک منظر نظر آیا۔ ساجد کے آدمی نے گھبراہٹ میں آنکھیں بند کر لیں۔ عمران نے یک چشم کو ٹانگوں سے چیٹ ڈالا۔ یک چشم کی آخری چیخ بڑی طویل اور بھیانک تھی۔ ناف تک اس کی کھال چرتی چلی گئی اور وہ یک بارگی سے زور سے تڑپا۔ پھر وہاں راجیشیا کی عیاری، مکاری اور شیطانیت مردہ حالت میں پڑی رہ گئی اور عمران نے اس کی شکل پر تھوک دیا۔ بلگارنیا کا بڑا دشمن، اس نے حقارت آمیز لہجے میں کہا۔ اس کے بعد وہ لاش سے دور ہٹتا چلا گیا۔ انداز میں عجیب سی کیفیت تھی۔ پھر پتہ نہیں اسے کیا ہوا، وہ جھومنے لگا اور اس کی آنکھیں خود بخود بند ہو گئیں۔ وہ چند ساعت تک جھومتا رہا، اس کے بعد وہ فرش پر بے سود ہو کر گر پڑا۔ یک چشم شیطان کی آنکھیں پھٹی ہوئی تھیں۔ غور سے دیکھنے پر ایسا ہی محسوس ہوتا جیسے دوسری آنکھیں وجود میں آ گئی ہوں۔ منہ کھلا ہوا تھا، ایسا معلوم دیتا تھا جیسے وہ عمران سے انتہائی خوف زدہ رہا ہو اور اسی حالت میں مر گیا ہو۔